अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुसूसी ट्रांसमिशन में आपको खुश आमदीद कहेंगे। मैं हूँ आपके साथ सहरिश ज़ुहेब। एक बार और भी बता से फ़लस्तीन में आ, रास्ता देखती है मस्जिद अक्सा तेरा, बिखरी लाशें, खून में लथपथ बच्चे, मलबे का ढेर बने घर। इसराइली बर्बरियत ने जो की बर्बरियत शिद्दत इख्तियार करने लगी है। इसराइली दरिंदों की मशीन गनों से निकलती गोलियों से खून में नहाती, गोला बारूद के सबब मलबे का ढेर बनती अर्ज़ फ़लस्तीन कई अशरों से अक़वाम आलम की बेहिसी का मातम कर रही है। आज एक बार फिर फ़लस्तीन में हर तरफ आग और खून दिखाई दे रहा है। दुनिया के कोने कोने में फ़लस्तीनियों के हक़ में मुज़ाहरे हो रहे हैं। इसराइली बर्बरियत के बावजूद फ़लस्तीनी अवाम का सब्र व तहम्मुल, जज्बा आज़ादी, उनकी इस्तक़ामत काबिल क़द्र है। इसराइली जाहिरियत को रोकने से मुतालिक आज दो अहम इजलास हो रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल और इस्लामी ममालिक की तंजीम OIC फ़लस्तीन की सूरत हाल पर गौर करेंगे। इसी सारी सूरत हाल ट्रांसमिशन में बात करेंगे और इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुकी हैं अमेरिका में साबिक सफ़ीर हैं तस्लीम असलम साहिबा। तस्लीम असलम साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मैं आपसे भी बात करूँगी, लेकिन मैं चाहूँगी कि इससे पहले नाज़रीन को मैं बताऊँ कि दुनिया भर में मुज़ाहरे हो रहे हैं, एहतजाज किया जा रहा है। वाशिंगटन में इसराइली जाहिरियत के खिलाफ वाइट हाउस और कैपिटल हिल के सामने हज़ारों लोग पुरान मुज़ाहरा कर रहे हैं। रंगो नस्ल से बालातर अफराद ने बड़ी तादाद में हिस्सा लिया है। फ़लस्तीनियों पर होने वाले मज़ालिम को रोकने का मुतालबा किया जा रहा है। वहीं पर हमारे नुमाइंदे कौसर मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि वहाँ पर सूरत हाल क्या है। जी कौसर। यहाँ वाशिंगटन DC में हज़ारों की तादाद में इसराइल के ख़िलाफ़ गज़ा पर बमबारी और दीगर मज़ालिम के ख़िलाफ़ फ़लस्तीनियों के साथ यकजहती करने के लिए हज़ारों की तादाद में तमाम रंगो नस्ल और मज़ाहब के लोग यहाँ वाशिंगटन में पुरअमन में एहतजाज कर रहे हैं। आइए उनसे बात करते हैं कि इस एहतजाज में वो क्या कह रहे हैं और क्या मुतालबा कर रहे हैं अमरीकी हुकूमत से। जी, हमारे मुसलमान बहन भाई फ़लस्तीन में मस्जिद में मर रहे हैं और हमारी गवर्नमेंट यहाँ पे हमारे टैक्स के पैसों को इसराइल की मदद करके हमारे बहन भाइयों को ही मार रही है। अगर हम अपनी आवाज़ यहाँ पे नहीं सुनाएंगे तो कौन सुनाएगा? पूरे वर्ल्ड में कहीं पर अगर कुत्ते का बच्चा भी मरता है ना, एक छोटा सा पपी भी, तो ये लोग उसको भी लेके इतना बड़ा प्रोटेस्ट क्रिएट कर देते हैं। हमारे बहन भाई, हमारे मुसलमान ब्रदर्स एंड सिस्टर्स को मस्जिद में जाकर कत्ल किया गया है। नोबडी इवन रेज एनी अवेयरनेस। पाकिस्तानी गवर्नमेंट से अपील है कि प्लीज़ दे हैव टू रेज अ वॉइस अगेंस्ट दिस मैस किलिंग फॉर नो रीज़न, यू नो। जी, ये मुजाहिरीन का ये कहना था कि जब तक इसराइली मज़ालिम और बमबारी और कब्ज़ा ख़त्म नहीं होता, हम फ़लस्तीनियों के साथ यकजहती के लिए इसी तरह मुज़ाहरे करते रहेंगे। ना सिर्फ अमेरिका, दुनिया भर में मुख्तलिफ ममालिक में ये एहतजाज भी हो रहा है, मुज़ाहरे भी हो रहे हैं। और नाज़रीन, तकरीबन 800 के करीब ये हमले हो चुके हैं और 150 के करीब शहादतें हो चुकी हैं। 1000 से ऊपर ज़ख्मी हैं और कई ऐसे हैं जिनकी हालत तशवीशनाक है, अस्पताल भरना शुरू हो गए हैं। इस सारी सूरत हाल में सबसे पहला मुतालबा यही है कि जंग को रोका जाए, इन हमलों को रोका जाए, जंग बंदी हो, जिस पर आज भी बहुत अहम इजलास हैं जो कि 2 होने जा रहे हैं। उनसे बहुत सी उम्मीदें, तवक्कुआत वाबस्ता हैं। इस वक्त तस्लीम असलम साहिबा हमारे साथ हैं, उनसे बात करते। तस्लीम साहिबा, सबसे पहला सवाल मेरा आपसे वही है जो इस वक्त सबके जहनों में है। आज ये 2 अहम इजलास हैं, UN का भी और OIC का भी, क्या तवक्कुआत हैं आपकी? UN सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास आपको पता है कि फ्राइडे को होना था और US ने उसको डिले करवा दिया क्योंकि वो इसराइल को और टाइम देना चाहते थे कि जितना मैक्सिमम डैमेज वो इन्फ्लिक्ट कर सकते हैं पैलेस्टीनियंस पे वो कर लें, और इसराइल को ये टाइम चाहिए था। आज इजलास होगा। आपको पता है कि सिक्योरिटी काउंसिल में US के अलावा UK भी है, फ्रांस भी है जो कि बहुत ही ओपनली इसराइल का सपोर्टर है। तो अगर कोई ऐसी चीज़ जो इज़राइल के ख़िलाफ़ होगी वो वीटो हो जाएगी। तो मुझे तो उस इजलास से कोई उम्मीद नहीं है। हमें पता है कि कितनी दहाइयों से UN सिक्योरिटी काउंसिल के इजलास हो रहे हैं, उसमें वीटो किया जा रहा है। अगर आप देखें तो मैक्सिमम नंबर जो वीटो हुए होंगे वो रेजोल्यूशंस वो वही होंगे जो इज़राइल के ख़िलाफ़ हैं।
दूसरा, और आपको पता है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी एज अ होल कलेक्टिवली कोई एक्शन नहीं ले सकती जब तक कि UN सिक्योरिटी काउंसिल सैंक्शन नहीं करे। वैसे भी एक्शन कौन लेगा। दूसरा इजलास है OIC का, वहाँ से मज़म्मत की करारदाद हो जाएगी, कुछ इस किस्म की बातें होंगी, शायद फ़लस्तीनियों की मदद की कोई बात हो जाए इन टर्म्स ऑफ फाइनेंशियल, कोई उनको उस पर कोई बात हो जाए। लेकिन जो मदद इस वक्त फ़लस्तीनियों को चाहिए वो मदद उनको नहीं मिलेगी, ना OIC से, ना इस तरह UN सिक्योरिटी काउंसिल से तो खैर आउट ऑफ द क्वेश्चन है, लेकिन OIC से भी नहीं मिलेगी। आपको कुछ अच्छे लफ्ज़ सुनने को मिलेंगे। ये तो बड़ी मायूस कुन बात आप कर रही हैं, सिचुएशन आप बता रही हैं, क्योंकि अब इसमें आप जो अवामिल कार फरमा समझती हैं वो क्या हैं कि जाहिर सी बात आप कह रही हैं बेसूद होंगे दोनों इजलास, तो ये वजूहात इसके पीछे क्या हैं? वजूहात एक तो मैंने आपको बताया कि जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, US, UK, फ्रांस, जो परमानेंट मेंबर्स हैं, वो तो इज़राइल के एलाइज भी हैं, सपोर्टर्स भी हैं, क्रिएटर भी हैं बल्कि, और उन्होंने सस्टेन भी किया है इज़राइल को, वो मॉन्स्टर बनाया है जो वो आज है। तो वो उनकी तो होल हार्टेड सपोर्ट है। US में तो कोई इलेक्शन नहीं जीत सकता जो इज़राइल के ख़िलाफ़ बात कर ले, बल्कि उन्होंने तो ऐसे लॉज बनाए हैं कि आप अगर इज़राइल के ख़िलाफ़ बोलेंगे तो इसका मतलब है कि आप एंटी सेमेटिक हैं और आपके ऊपर, आपके ख़िलाफ़ एक्शन हो सकता है। आप ये नहीं कह सकते कि जो इन्फ्लेटेड फिगर्स हॉलोकॉस्ट के लिए गए या इवेंट्स जिस तरह बताए गए वो एग्जैक्टली वैसे नहीं थे, आप जेल में जा सकते हैं। सही। तो वहाँ से, उस फोरम से ये एक्सपेक्ट करना कि वो इज़राइल के ख़िलाफ़ कोई सख्त इक़दाम लेंगे, ये बिल्कुल मेरा ख्याल है कि अनरियलिस्टिक बात है। सही। अच्छा, जहाँ तक OIC का ताल्लुक है जी, OIC में भी आप देखिए कितने, जी OIC में भी आप देखिए कि एक ग्रुप है जहाँ पे लोग जमा होते हैं और स्टेटमेंट्स होती हैं, रेजोल्यूशंस होती हैं, लेकिन यही ममालिक आप देखिए इनमें से कितनों के इज़राइल के साथ ताल्लुकात हैं, बल्कि कितने हैं जिन्होंने अभी रिसेंटली ताल्लुकात इस्टेब्लिश किए हैं और इज़राइल के साथ बिज़नेस पार्टनरशिप्स, इकनॉमिक कोलैबोरेशन, पॉलिटिकल कोलैबोरेशन, वो सब चीज़ें इस्टेब्लिश की हैं। आप ये ना भूलें कि आज से 4-5 महीने पहले, बल्कि पिछले 1-1.5 साल से पाकिस्तान में भी बार बार ये डिबेट स्टार्ट की जाती है, करवाई जाती है कि हम इज़राइल को क्यों रिकग्नाइज़ नहीं करते। आज आप देख लीजिए कि आप इस मुल्क को रिकग्नाइज़ करने की बात करते हैं, शायद आपके चैनल पे भी ये डिबेट्स हुई होंगी, अक्रॉस द बोर्ड ये चैनल्स पे इस किस्म की बातें की गई हैं और एक लॉबी है जो इसको पुश करती रही है। यहाँ पे जब इस तरह की बातें शुरू हुई थी तो वाज़े तौर पर फिर उसकी नफ़ी भी की गई और कहा गया कि नहीं, ऐसा कुछ चारा ना हम सपोर्ट करते हैं, ना कोई ऐसी लॉबी यहाँ पर काम कर सकती है और ना उसको कामयाब होने दिया जाएगा, क्योंकि इस पर आपको पता तिजारत पर बात हुई थी कि शुरू की जा रही है और पसे पुश्त ये काम हो रहा है, नहीं दिखाया जा रहा, लेकिन बैक डोर राब्ते हो रहे हैं ये वो, लेकिन खैर उसकी नफ़ी हुई। मैं आपसे मज़ीद भी बात करूँगी, इस वक्त सीनियर एंकर पर्सन उसामा गाजी भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं, उसामा से भी मैं इस सारे मामले पर बात करूँगी, लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगी कि अमेरिका में जहाँ हमने देखा कि कैपिटल हिल के सामने मुजाहरा हो रहा है, वहीं पर ह्यूस्टन में भी फ़लस्तीनियों पर इस्राइली बर्बरियत और फ़लस्तीनियों के घरों पर कब्ज़े और अमरीकी सरपरस्ती के खिलाफ ज़बरदस्त नारेबाजी की गई है और पाकिस्तानी नौजवानों ने भी इसमें शिरकत की है। पाकिस्तान के झंडे उठाकर फ़लस्तीन की आज़ादी के नारे लगाए गए हैं। वहीं पर ह्यूस्टन से इस वक्त हमारे नुमाइंदे कामरान जिलानी हमें सूरत हाल बता रहे हैं। तो कामरान, यहाँ पर क्या सूरत हाल है, बताइएगा। जी, इस वक्त मैं यहाँ पे डाउनटाउन में, ह्यूस्टन के डाउनटाउन में मौजूद हूँ, जिसमें फ़लस्तीन की मुख्तलिफ़ तंजीमों की तरफ से एक तारीख़ी मुज़ाहरा किया गया, जिसमें 3000 से ज़्यादा लोगों की शिरकत है। आप मेरे रकम में देख सकते हैं, लोग फ़लस्तीन नारे लगा रहे हैं। इसमें ख़वातीन की भी एक बड़ी तादाद ने शिरकत की है। उनका मुतालबा है कि फ़लस्तीन को आज़ाद किया जाए और वहाँ पर जो इस्राइली फ़ौजी काबिज़ हैं जो जुल्म सितम कर रहे हैं उसका फ़ौरी तौर पर खात्मा किया जाए।
यहाँ मुजाहिदीन ने अमेरिका के बेहसी के रवैये, शर्मनाक रवैये की मजम्मत की और अमेरिका से मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर मदाखलत की जाए और वहाँ पर इसराइली कब्जा ख़त्म कराया जाए। उसामा, आज 2 अहम इजलास हैं, OIC का, यूनाइटेड नेशन का। सबसे पहले मेरा आपसे भी यही सवाल है कि आपको इन दोनों इजलासों से क्या तवक्कुआत हैं? देखिए, मुझे ये लगता है कि कंडेमनेशन आएगी और वहाँ पर OIC में तो एक सलाहियत ही नहीं है, एक ताकत ही नहीं है तो इसराइल के खिलाफ कोई बहुत बड़ा कदम उठा सके। माजरत के साथ अगर करना चाहें तो बहुत कुछ कर सकते हैं, लेकिन ये जरूर होगा कि जो माजी में ताल्लुकात देखे गए, जिस तरह से UAE हो, दीगर ममालिक हो, उन्होंने ताल्लुकात बहाल किए, पूरे सफारती ताल्लुकात जोड़े इसराइल से, उनको एक बहुत बड़ा धचका जरूर लगेगा और बस एक स्ट्रॉन्ग, बहुत खतरनाक किस्म की एक स्टेटमेंट आ जाएगी। और इससे ज्यादा मुझे कुछ नहीं लग रहा। अफसोस के साथ और दुख के साथ होना तो ये चाहिए था कि एक वाज़ेह होती कि ये अगर आप जारियत बंद नहीं करते, ये मासूम फलस्तीनियों का कत्लेआम अगर बंद नहीं करते तो फिर हम भी मैदान में उतरे हैं। और जिस तरह से हमने देखा कि जी कोई यूनाइटेड फोर्स बनाने की बात हुई, क्योंकि ये बात रिपोर्ट हुई है तुर्की की तरफ से भी कि तुर्की के सदर ने ये तजवीज़ पेश की है कि इंटरनेशनल एक पीस फोर्स होनी चाहिए जो कि वहां जाकर ये यकीनी बनाए कि फलस्तीन के मुसलमानों पर जुल्म न किया जाए और बैतुल मक़दस में उनको आज़ादी हासिल हो। तो ये कम अज़ कम मेरा ख्याल है होना चाहिए था, जो कि नहीं होगा। और जहां तक सिक्योरिटी काउंसिल की बात है, वहां अमेरिका सरकार मौजूद है इसराइल के बचाव के लिए, तो वहां पर काफी सख्त स्टेटमेंट्स वगैरह आएंगी, कोई रेजोल्यूशन की बात होगी, लेकिन कुछ भी अगर आप करेंगे तो वो इसराइल के खिलाफ अमेरिका नहीं होने देगा। बाकी 14 के 14 जो जितने मेंबर्स हैं, यानी 5 मुस्तकिल और 10 दीगर मेंबर्स, वो मेरा ख्याल है कि काफी इसराइल के खिलाफ बात करेंगे, बहुत ज्यादा सख्त बात होगी इसराइल को वहां पर। इस लिहाज से राय आमा के लिहाज से बहुत बड़ा धचका लगेगा, जैसा कि पूरी दुनिया में देख रहे हैं हम। पहले इस तरह से नहीं था कि कोई शहर, कोई मुल्क जो उसके बड़े करीब इत्तेहादी हैं, आप अमेरिका को देख लें, आप बरतानिया को देख लें, वहां पर इतने बड़े एहतजाज हुए, ताकि फ्रांस में जहां मना किया गया कि आप फलस्तीन के लिए एहतजाज न करें, वहां पर एहतजाज हुए। तो ये पहली दफा हुआ है कि पूरी दुनिया उठ खड़ी हुई है इसराइल के खिलाफ। ये मेरी नजर में सबसे बड़ा धचका है इसराइल के लिए। सही। अच्छा, मुझे ये बताइएगा तस्नीम साहिबा, ये जो हमारे मुस्लिम ममालिक हैं, तकरीबन 56-57 ममालिक हैं, अगर इनका एक ब्लॉक बन जाता, उसमें इत्तफाक़ राय होता और मिलकर अगर एक बात की जाती तो यकीनी तौर पर उसका इम्पैक्ट होता। ये जो मुस्लिम ममालिक का इंतशार है, इसने कितना रोल प्ले किया है ये सारा कुछ होने में, और ये सारा ये जो वहाँ पर बर्बरियत और जुल्म हो रहा है जो अभी तक रुका नहीं है, सस्टेन करने में उसको? बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि अगर मुसलमान ममालिक इज़राइल के पास या हिंदुस्तान के पास या इसी तरह के दूसरे जो मुल्क मुसलमानों को सप्रेस कर रहे हैं या उनके ख़िलाफ़ अट्रॉसिटीज़ कर रहे हैं या ऑक्यूपाई किया हुआ है, आप अगर उन्हीं के साथ ओपनली या सीक्रेटली अलायंसेस करेंगे एक दूसरे के ख़िलाफ़, तो फिर ये जो इंतशार है इसकी वजह से ना की और मुसलमान मुल्कों की एज अ होल कोई क्रेडिबिलिटी रह जाती है और ना ही उनको कोई उस तरह सीरियसली लेता है। आपका क्या ख्याल है? इसराइल का आप साइज़ देखें, वो उन्हें इसराइल को क्या अभी कोई डर या खौफ है कि इतने ज़्यादा मुसलमान मुल्क हैं जिसमें इतनी बड़ी बड़ी मिलिट्री ताकतें भी हैं कि उनमें से कोई भी उठ के पैलेस्टीनियंस के बिहाफ पे कोई एक्शन लेगा? बिल्कुल भी नहीं, उनको ऐसा कोई खौफ नहीं है। और वो कह रहे हैं, ओपनली कह रहे हैं कि हम सबको बता देना चाहते हैं कि हम इनको इतना ना ज़्यादा हम इनके ख़िलाफ़ एक्शन लेंगे कि बहुत अरसे तक यहाँ पे खामोशी रहेगी। तो इससे बड़ा खुला चैलेंज क्या हो सकता है और उसका जवाब क्या आया है? स्टेटमेंट्स आई और मेरा ख्याल है शायद सबकी तरफ से स्टेटमेंट्स भी नहीं आई। सही। तो लीड ली है टर्की के सदर ने, पाकिस्तान बिल्कुल आप सही वजह फरमाया आपने। बाकी तो कोई इतना स्ट्रांगली बोला बिल्कुल नहीं बोला स्ट्रांगली। अच्छा, मुझे क्या बताएगा उसामा कि इसमें ये फिर मफादात की, जिसे कह सकते हैं आप, कि एक डोर है जिसमें सब बंधे हुए हैं और इसलिए खामोश हैं कि सिर्फ तुर्की के सदर बोल रहे हैं या फिर हमारे वज़ीर आज़म ने बात की है और आयरलैंड ने बड़े अच्छे, हालांकि वो लोग हैं कि जो मुसलमान नहीं है, लेकिन फिर भी वो लोग देख रहे हैं, आपने वो अस्पताल खुलवा दिया उन्होंने कि यहाँ पर जनाब जो मरीज़ हैं उनको, जो ज़ख्मी हैं उनको लाया जाए, उनका इलाज हो सके। फिर उन्होंने वहाँ पर फ़लस्तीन का झंडा लहरा दिया है, सफ़ीर को निकाल दिया है, प्रैक्टिकली कुछ करके दिखाया है। तो फिर यानी कि वो हमसे अच्छे हुए ना फिर तो?
ہاں جی، اگر انسانی حقوق کی بات کی جائے گی، احساس کی، ہمدردی کی، تو پھر تو ظاہر ہے. اور دیکھیے جو انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں، جو خود مختار ہوتے ہیں، جن کی سوچ یہ ہوتی ہے، وہ اس طرح سے کرتے ہیں. مگر ہمارے حکمرانوں میں فرق ہے. دیکھیے، ایک ہے قوم، ایک ہے عوام. ان میں وہ جذبہ ہے، ان میں وہ تکلیف ہے جو ایک مسلمان بھائی کے لیے ہونی چاہیے. وہ یہ تکلیف بھی محسوس کرتے ہیں، ان کے دل اس پر جلتے ہیں اور وہ کچھ کرنا بھی چاہتے ہیں. لیکن حکمران کا مسئلہ اور ہے. حکمرانوں کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کی ساری دولت، ان کا یعنی اقتدار، وہ ان طاقتوں کے مرہون منت ہو جاتا ہے. کیونکہ ساری ان کی دولت وغیرہ انہی بینکوں میں پڑی ہوئی ہے. اسرائیل کے بینکوں میں ہوگی، اسرائیل کی جو کمپنیاں ہیں ان سے ان کے معاہدے ہوں گے، اسرائیل کی لابی کے ساتھ ان کا گٹھ جوڑ ہوگا، انویسٹمنٹ اگر لانی ہے تو اس کے ساتھ. یعنی اس وجہ سے وہ دیکھ ان کی لابنگ، وہ ان کو چلا رہے ہوتے ہیں، کٹپوتی کی طرح چلا رہے ہوتے ہیں. تو یہی وجہ ہے کہ حکمرانوں کا جب معاملہ آتا ہے تو آپ بالکل مختلف ایک دیکھتے ہیں. اتنا بڑا تضاد دیکھتے ہیں کہ مسلمان ممالک میں جتنے بھی ہیں، کیا وہاں احتجاج نہیں ہوئے؟ آج آپ سروے کروا کے دیکھ لیں، کیا کوئی وہاں پر آپ کو ایسا ملے گا؟ مطلب شاید آپ بہت زیادہ بھی کر لیں گے تو 99% لوگ جو ہے وہ یعنی مسلمانوں کے حق میں، فلسطینیوں کے حق میں ہی بات کریں گے. وہ 1% شاید، وہ بھی میں ویسے ہی کہہ رہا ہوں آپ کو. تو ان تمام مسلم ممالک میں تمام لوگ جو ہیں وہ اسرائیل کے خلاف فلسطینیوں کے حق میں ہوں گے. لیکن حکمرانوں میں آپ دیکھیں گے تو الٹا ہو جائے گا. 99% جو ہے حکمران وہ اسرائیل کے خلاف کچھ نہیں ہونے دیں گے، اور صرف 1% ہوں گے جو بہت زیادہ سخت پاکستان یا ترکی جیسا موقف رکھیں گے. باقی آپ کو لگے گا کہ بس ایسے ہی بیان بازی ہو رہی ہے. تو اسامہ، ایک وہ 40 ممالک کا اتحاد بھی تو تھا جس کے بارے میں خبریں آئی تھیں کہ جس کو لیڈ کر رہے ہیں جنرل راحیل شریف، وہ کہاں گیا؟ اب اس کا تو کوئی وجود ہی نظر نہیں آ رہا اس وقت. دیکھیے، وہ کس مقصد کے لیے بنایا گیا تھا؟ اس کا تو مقصد تھا کہ یمن سے خطرہ ہے، کہ وہاں پر حوثی باغی ہیں اور اس سے عرب ممالک کو خطرہ ہے، اس وجہ سے وہ بنایا گیا تھا. اسرائیل کے خلاف تو کوئی اتحاد اس طرح کا نہیں بنا 1967 کے بعد. لیکن اسامہ، کوئی بات ہوتی ہے یا پھر ظاہری سی بات ہے، بیانات آتے ہیں یا پھر پریکٹیکلی کچھ کرنے کے لیے کوئی تجویز، کوئی سر جوڑنے کے لیے وہ ایک ایفرٹ ہوتی ہے، کچھ بھی نظر نہیں ہوں گے. مسلم ممالک کا اتحاد تھا نا وہ تو. جی بالکل ایسا ہی ہے، لیکن وہ تھا کس کے؟ مطلب آپ کہیں گے وہاں بھی تو مسلمان ہی بیٹھے ہوئے ہیں. یمن میں بھی تو یہی تو ایک مسئلہ ہے کہ اس طرح کی جنگیں کروا دی جاتی ہیں، اس طرح کی دہشت گرد تنظیمیں بنا دی جاتی ہیں. اگر عراق میں آپ دیکھ لیجئے تو داعش کس طرح سے بنائی گئی، وہ بغدادی جو ہے وہ شروع میں کس لیے بنایا گیا. تو یہ اسی طرح سے آج آپ دیکھ لیں، اسامہ بن لادن کو کنڈیم کیا جاتا ہے. پہلے اسامہ بن لادن کو بنانے والے کون تھے وہ بھی سب کو پتا ہے. آج طالبان کے خلاف بولا جاتا ہے افغانستان میں، اور طالبان بنانے والے کون تھے؟ روس کے خلاف. تو یہ جو دنیا میں ایک اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے وہ اپنا کھیل کھیلتی ہے، جو اس کے مفادات ہوتے ہیں اس کے لیے کرتی ہے. تو بہرحال یہ جو اتحاد آپ کہہ رہی ہیں وہ کبھی بھی اسرائیل کے خلاف یا اس کے حوالے سے بنا ہی نہیں ہے، اور اس کی ضرورت ہے، ایک بننا چاہیے. اور اگر یہ حالات اس طرح سے رہے، مجھے لگتا ہے، مجھے یہ امید ہے کہ یہ جو مسلمان ممالک میں لوگ ہیں وہی پھر ان کا تختہ بھی لٹنے کو تیار ہو جائیں گے. آہستہ آہستہ وہ وقت آ جائے گا اگر یہ اسی طرح سے بے حسی کو مظاہرہ کرتے رہے. آخر کب تک یہ ہوگا؟ کہ دیکھیے مغرب میں بھی تو آوازیں اٹھ رہی ہیں. آج جو بائیڈن اس طرح سے فلسطین کا ساتھ یعنی بے چک نہ دے رہا، اسرائیل کا ساتھ اس طرح نہیں دے رہا جس طرح سے ماضی میں آپ دیکھیں ٹرمپ جا کر بات کرتا رہا ہے. اگرچہ اب بھی وہ بیس ہے، اب شروع میں اس نے کنڈیم کیا، لیکن آپ دیکھیے کیونکہ اس کی قوم امریکہ میں جس طرح کے احتجاج ہوئے ہیں تو وہ بھی واضح طور پر اسرائیل کے حق میں اس طرح سے نہیں کھڑا ہو رہا جس طرح سے اسرائیل ایکسپیکٹ کر رہا تھا. صحیح. اچھا تسنیم صاحب، آپ کیا سمجھتی ہیں جس طریقے سے ہم لوگوں نے اس ایشو کو ریز کیا ہے، یا پھر جس طرح سے شاہ صاحب آپ کو متحرک نظر آ رہے ہیں، آپ سابق سفیر رہی ہیں، ان کی ایفرٹس کو آپ نے کس طرح دیکھا ہے، اور کیا یہ انف ہے یا پھر اس سے زیادہ ہو سکتا تھا کچھ جو کہ کیا جاتا؟ دیکھیے، جہاں تک سٹیٹمنٹس کا اور اپنی ایک واضح پالیسی دینے کا تعلق ہے، پاکستان نے بڑے کلیئرلی بات کی ہے. پرائم منسٹر نے بار بار اس پہ سٹیٹمنٹس بھی دی ہیں، اور انہوں نے کانٹیکٹ بھی کیا ہے. انہوں نے بہت سے کچھ لائک مائنڈڈ سے بھی بات کی ہے، اور اس کے علاوہ انہوں نے دوسرے جو مسلمان ممالک ہیں ان کے لیڈر سے بھی بات کی ہے. انہوں نے فلسطین کے صدر سے بھی بات کی ہے. تو جہاں تک ایک سمبولک سپورٹ کا تعلق ہے، مورل سپورٹ کا تعلق ہے، اس میں جو چیزیں ہونی چاہیے تھی وہ ہوئیں. لیکن فلسطینیوں کویسچن یہ ہے کہ فلسطینیوں کو اس وقت مورل سپورٹ سے زیادہ چاہیے.
اب ایک سچویشن ہے کہ جارڈن سے اور لیبنان سے نہتے لوگ چلے آ رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ اور بلڈ شیڈ ہوگا وہاں پہ، اور مارے جائیں گے لوگ. تو دوسری چیز جو ہمیں سوچنی ہے کہ یہ حالات جا رہے ہیں مسجد اقصیٰ کی شہادت کی طرف. ابھی تو ایک چھوٹا حملہ ہوا تھا، وہ گریجولی اس کو ایروڈ کرتے جا رہے ہیں، اور کسی دن آپ کو پتہ چلے گا کہ مسجد اقصیٰ شہید کر دی گئی. تو کیا ہمارا کیا رد عمل ہوگا اور مسلمان ممالک کا رد عمل کیا ہوگا، وہ چیزیں بھی سوچنے والی ہیں. تیسری آپ نے بات کی کہ فلسطینیوں کے مدد کی، تو جب تک آپ کو ایجپٹ اس میں کوآپریٹ نہ کرے، ہیومینیٹیرین اسسٹنس بھی غازہ اسٹرپ میں پہنچنا بہت مشکل ہے. تو اور ہمیں نہیں پتہ کہ ایجپٹ کیا کرے گا. ہم نے پاسٹ میں دیکھا ہے کہ بہت مشکلات کے باوجود بھی وہ سپلائز، ہیومینیٹیرین سپلائز بہت ریلکٹنٹلی یا کم جانے دیتے تھے. تو یہ بہت سے ایشوز ہیں. شاید ان میں سے کچھ چیزوں پہ آج OIC کے اجلاس میں بھی بات ہو. یہ اجلاس ویسے ہیڈ آف گورنمنٹ لیول پہ ہونا چاہیے تھا. یہ بھی ایک انڈیکیشن ہوتی ہے کہ آپ کتنی کسی چیز کو امپورٹنس دے رہے ہیں. OIC فلسطین کی وجہ سے کریٹ کی گئی تھی. یہ آرگنائزیشن اسپیشلی بنی تھی فلسطین کے ایشو سے ڈیل کرنے کے لیے، اور آج وہاں پہ اتنا مشکل وقت ہے اور OIC کے ہیڈز آف گورنمنٹ مل نہیں سکتے اس ایشو کے اوپر، جبکہ اتنا زیادہ وہاں پہ کرائسس سیریس ہے. بالکل. اچھا اسامہ، یہ بڑی تشویش کی بات ہے کہ یہ جیسا کہ ابھی بولا تسنیم صاحبہ نے کہ OIC بنی ہی فلسطین کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے تھی، اور آج ہم ایسی بھی خبریں سن رہے ہیں کہ دیکھیں مذمت سے زیادہ کچھ نہیں ہوگا، مذمتی قرارداد منظور کی جائے گی، اور اس کے علاوہ وہاں سے صرف سٹیٹمنٹس ہی آئیں گی، کچھ پریکٹیکلی سالڈ کچھ نکل کے نہیں آئے گا. تو اب جب قبلہ اول پر یہ حملہ ہوا ہے تو یہ رخ تو پھر قبلہ دوم کی طرف بھی ہو سکتا ہے. تو یہ ایک ایسا وقت ہے جس میں تمام مسلم ممالک کو بالکل ایک ہو کر کھڑے ہونے کی ضرورت تھی، جو کہ ہمیں نظر نہیں آ رہا. افسوس اور دکھ کی بات ہے، اور یقین جانے کے پہلے دن سے اگر مسلم ممالک کا یہ OIC اگر بڑا سخت موقف ان کا ہوتا اور ان کو اسرائیل کو ذرا سا بھی اندازہ ہوتا، 1% بھی اگر ان کو ہوتا کہ یہ کچھ کر سکتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں دلوں میں تیل ہی نہیں. تو اگر ان کو میں یہ صلاحیت ہوتی تو یہ ہو ہی نہ رہا ہوتا آج جو کچھ ہو رہا ہے. دیکھیے اسرائیل کو پتا ہے کہ جو اس کے اتحادیاں اس کے ساتھ کھڑے ہیں، مثال کے طور پر اس کو پتا ہے کہ فرانس اس کے ساتھ کھڑا ہوگا، بھارت اس کے ساتھ کھڑا ہوگا، امریکہ تو ہمیشہ کی طرح اس کے ساتھ کھڑا ہوگا، اس کو پتا ہے. اور اس کو یہ بھی پتا ہے کہ OIC کچھ نہیں کرے گا. جس طرح ہم یہاں بیٹھے کہہ رہے ہیں، یہی وجہ ہے کہ اس کے آپ دیکھ رہے ہیں کہ جاری اتنی بڑھتی جا رہی ہے، اس کا ظلم اتنا بڑھتا جا رہا ہے. اور آج آپ کے ساتھ ساتھ دیکھیے طیب اردوان بھی یہ بات کر رہے ہیں جو آپ نے کہی ہے. یہی بات طیب اردوان نے کہی ہے کہ اگر ہم قبلہ اول کی حفاظت نہ کر سکے تو اس کے بعد مکہ المکرمہ خدا نخواستہ اور خدا نخواستہ مدینہ المنورہ پھر وہ ان کی طرف بھی آ سکتے ہیں. اور بالکل یہ ہو سکتا ہے، اسٹرینتھ تو یہ ہے، تو ان کے اندر سے بالکل ان کو ختم کرنے کے لیے، ملیامیٹ کرنے کے لیے بہت ضروری ہے. تو اندر سے انہوں نے وہ جذبہ ہی مار دیا ہے، وہ صلاحیت ہی ختم کر دی ہے کہ تم کچھ کر ہی نہیں سکتے. ان حکمرانوں کو بیسیکلی یہ حکمران اب ان کے غلام ہیں. جتنے بھی حکمران ہیں ذہنی طور پر، معاشی طور پر، اقتدار کے لیے ان کے غلام ہیں کہ جی ہمیں ہلا دیا جائے گا، ہمیں گرا دیا جائے گا، کچھ یہ ہو جائے گا. تو اس لیے یہ تنظیمیں اسی لیے بنا دی جاتی ہیں اس طرح کی جعلی سی. بریگیڈیئر صاحب کیا امید کر رہے ہیں، کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں آپ کی OIC کے اجلاس سے اور سیکیورٹی کاؤنسل کے آج کے؟ بہت شکریہ. جی OIC کا اجلاس، اب بات یہ ہے کہ جہاں پہ فلسطین کا تنازع پہنچ چکا ہے، اور جس طرح اسرائیل جو ہے وہ بغیر کسی پرواہ کے نہ صرف یہ کہ لوگوں کو بلڈنگز کو تباہ برباد کر رہا ہے، کہ وہ بلکہ وہ بے تحاشا ظلم کر رہا ہے جو عورتوں پہ، بچوں پہ اور فلسطین کے لوگوں پہ ہو رہا ہے. اور اس تمام چیزوں میں دنیا اس وقت، یا جو ویسٹرن ورلڈ یا باقی ممالک، ایون مسلم ورلڈ کو بھی اگر آپ دیکھیں، ان کا تھیسس کیا ہے؟ ان کا تھیسس ہے کہ اسرائیل ہیز اے رائٹ ٹو ڈیفینڈ اٹ سیلف. اور یہ تھیسس جو ہے جو بائیڈن نے بھی، اور یہ تھیسس جو ہے جو امریکن کے تھنک ٹینکس ہیں انہوں نے بھی، اور جو کانگریس کے ممبران ہیں انہوں نے بھی کہہ دیا. اگر اسرائیل ہیز اے رائٹ ٹو ڈیفینڈ اٹ سیلف، کسی کے منہ سے یہ نہیں نکلا کہ پیلسٹین ہیز اے رائٹ ٹو ڈیفینڈ دیم سیلف ٹو. بار بار یہ جملہ آتا ہے کہ اسرائیل ہیز اے رائٹ ٹو ڈیفینڈ.
اور اس کے اوپر تڑکا لگانے کے لیے دیکھیے کیا ہوا کہ یو اے ای نے ایک 24 نیوز کے اوپر ایک آرٹیکل چلا ہے جس میں جو ہم نے معاشی ترقی کے لیے پیسہ دینا ہے وہ ہم وڈرا کر لیں گے. اب یو اے ای نے بھی یہ نہیں کہا کہ جی پیلسٹینینز ہیو اے رائٹ ٹو ڈیفینڈ دیم سیلف. کسی اسلامی ملک نے نہیں کہا کہ پیلسٹینینز ہیو اے رائٹ ٹو ڈیفینڈ دیم سیلف. اب ہو یہ رہا ہے کہ جو دنیا جو ہے وہ یہ نہیں دیکھ رہی کہ اس تنازع کو جو یہ ابھی جو تنازع ہے اور ابھی جو شدت ہے اور ابھی جو وار لائک سچویشن ہے اس کو سٹارٹ کس نے کیا تھا؟ اس کو پیلسٹینین نے تو سٹارٹ نہیں کیا تھا نا. وہ تو نماز پڑھ رہے تھے مسجد اقصی میں, اور مسجد میں نماز پڑھنا کون سا جرم ہے؟ چرچ میں عبادت کرنا جرم ہے؟ دنیا کے تمام قوانین, انٹرنیشنل لاز اور اخلاقیات کے قوانین, یو این او کے قوانین یہ بڑا کلیئرلی ڈیفائن کرتے ہیں کہ آپ کسی کے جائے عبادت پہ نہ تو اس کو عبادت کرنے سے روک سکتے ہیں, نہ وہاں پہ آپ دہشت گردی کر سکتے. اب اسرائیل کانسٹنٹ جس دہشت گردی میں ہے ایسٹ جیروسلم میں, ویسٹ جیروسلم میں, شیخ جرح میں, جہاں پہ وہ آکوپائڈ لینڈ کے اندر اپنی جو اپنا انفلوئنس بڑھاتے جا رہے, اس کو کوئی کنڈیم نہیں کر رہا. مطلب دکھ کی بات یہ ہے کہ چلیں جو بائیڈن ہو گیا یا بش ہو گیا یا اوباما ہو گیا, وہ تو مور فیتھفل ٹو اسرائیل دین یہودیز. وہاں پہ وہ تمام کے تمام فالوورز ہیں ایوانجیکل جیوز کے, جو کہتے ہیں کہ جی اسرائیل یہ مذہب نہیں ہے بلکہ اسرائیل ایک قومیت ہے اور اسرائیل کے خلاف بات کرنا مذہب کے خلاف بات کرنا ہے. تو اس وقت دنیا کا جو ٹرینڈ ہے اس ٹرینڈ کو اس ٹرینڈ کو لے کے چلے گی. تو اس میں مجھے کوئی بریک تھرو ہوتا, اس وقت ضرورت کس بات کی ہے؟ عقل سے اگر کوئی سوچے, اور ان میں ایک دو چیزیں ہوتی ہیں کسی مسئلے کو حل کرنے کے لیے. ایک ہوتا ہے جو آپ لانگ ٹرم میئر دیتے ہیں, ایک ہوتا ہے جو شارٹ ٹرم میئر دیتے ہیں. اب اس میں شارٹ ٹرم میئر میں ضرورت کس عمل کی ہے جب انسانی جانیں ضائع ہو رہی ہیں, ہیومنٹیرین لا کے خلاف کام ہو رہا ہے, انسانیت کی تذلیل کی جا رہی ہے. تمام دنیا کے بین الاقوامی جو ہیومنٹیرین لا ہے ان تمام کو وائلیٹ کیا جا رہا ہے. تو ضرورت سمجھ کی ہے کہ امریکہ جیسا بڑا ملک جو بہت ہی مکار ملک ہے, جس کی مکاری سے لبریز, جو بائیڈن کو شرم آنی چاہیے آج کہ ایک طرف تو اپنے الیکشن سے پہلے حضرت رسول کریم کی چیزوں کو کوٹ کرتا ہے, اور آج جب دنیا میں ظلم ہو رہا ہے تو وہ کہتا ہے کہ اسرائیل ہیز اے رائٹ ٹو ڈیفینڈ اٹسیلف. ٹھیک ہے بریگیڈیئر مظفر صاحب, بالکل آپ ٹھیک ہے, ڈیموکریسی یہاں پہ بڑا کام دکھا رہی ہے جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا. آپ ہمارے ساتھ رہیے. اس وقت فلسطین سے صحافی ہیں ہیتھم نصیر صاحب. ہیتھم نصیر صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. if you can speak in Urdu, this will be better. تو مجھے بتائیے گا کہ وہاں پر ابھی صورتحال ہے کیا؟ آپ لوگ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں یو این کا جو آج اجلاس ہو رہا ہے اس سے اور او آئی سی کے اجلاس سے؟ Yes, as I mentioned in the preparation for this show, I'll speak in English. Okay, it's okay. Brief, you can speak in English. There is no much expectations from both meetings from Palestinians, because Palestinians have seen what kind of results come out of such meetings. These meetings mainly are to maintain the images of the countries who are participating, but it does not make any progress. We have seen even a statement did not pass in the Security Council or in the UN in the last few days because of the American influence in the UN. In OIC, we expect a lot of statements. Maybe there will be calling for ceasefire or something of humanitarian aid, but not much more than that. Condemnation and maybe calling for international community to play its role, but Palestinians don't expect much from OIC. Because of that, you have seen what Palestinians have done in the streets, because they have to some great extent gave up on any support from the other countries, despite the fact that people in the other countries have supported to great extent what Palestinians are doing, but the governments are not doing much. Okay. Mr. Haitham, you are in Palestine right now. What's the situation there? No, I'm not in Palestine. I'm in Islamabad, but I'm originally from Palestine. Okay. The situation there is divided into three areas. One is Al-Quds or Urushalim, which is the holy mosque and the area around it, which is international
under international law, it's not decided which side it should go till now. And the other two areas are Gaza and the West Bank. Okay, so in Al-Quds and in the other cities of which are all under occupation of Israel, the situation is clashes between the Israeli forces and the Palestinian civilians in different cities about daily life issues. While in West Bank, there are also clashes between the Israeli army and the civilians of Palestinians who are demonstrating to support Gaza. In Gaza, the situation is total war crime because the Israeli military is using all types of forces to attack the civilians in Gaza as a response to the rockets which were fired by Hamas. The Palestinians used those rockets only to defend their mosque, their holy mosque of Masjid al-Aqsa, and to send the message that if you attack the Palestinians in that area, you are attacking all the Palestinians. But Israeli government took the decision to launch a war against the Palestinians in Gaza, which were under siege for more than 12 years now. So those Palestinians inside Gaza were locked totally. It was the largest open-air prison in the world for more than 12 years. No access to medical care, no access to food. We can't. Heather, obviously these are hard times for Palestinians. How people are reacting, because we saw on social media, little kids, they have anger, aggression. How they are reacting? Palestinians in Gaza, they are humans like any humans. They are facing this with a lot of pain, a lot of suffering between families. But at the same time, they are showing their strength that this fight is our fight for our land. And we are here to stay. We are not leaving anywhere. And we are here to fight this fight until we win it. Because Palestinians are the people who were cornered in a situation that we have nothing to lose except our lives. We'll fight until we get our lands back. So this is the situation. There were wars against Palestinians before, and again, this is another war. On a humanitarian level, of course, every family which is losing a kid or losing an adult, they are in pain. They are seeing a situation which nobody have seen before, because this is a war zone from one side. You have one side which is one of the highest equipped military in the world, attacking civilians in a locked area. Okay. The only thing that they are defending themselves with are some rockets which are hardly disturbing Israeli daily life, but they are not causing the same pain or losses in lives, which we can say there is an improvement of how the Palestinians are defending themselves in this war specifically, but still we cannot say it's a match for the military equipments of the Israeli army, and that's why Palestinians are suffering more. Okay, but when you have nothing. मैं पहले चाहूँगी कि अपने हमारे साथ साबिक सफीर खुर्शीद महमूद कसूरी साहब हैं, उनसे बात कर लूँ। खुर्शीद साहब, सबसे पहले मेरा आपसे भी यही सवाल है जो मैंने अपने सभी मेहमानों से किया है कि आज दो अहम इजलास हैं, आपकी तवक्कुआत क्या हैं सिक्योरिटी काउंसिल के इजलास से और OIC के इजलास से? देखिए, सिक्योरिटी काउंसिल तो अल्फाज की बात है, वो इससे तो पहले भी आए हैं रेजोल्यूशन, उससे ये मसला तो नहीं हल होगा ना। और OIC ठीक है, उसको करना चाहिए क्योंकि वो नुमाइंदगी करती है मुसलमानों की उम्मा की, लेकिन ये जो मसला जो है ये इसके लिए तो मुझे नहीं नज़र आ रहा कि रेजोल्यूशन से हल होगा। ये इसके लिए सफारतकारी ज़रूरी है, और वो सफारतकारी जो अहम दुनिया के मुस्लिम ममालिक हैं, अगर वो हम आहंगी पैदा कर सके, जैसे सऊदी अरब है, ईरान है, तुर्की है, पाकिस्तान है, मलेशिया है, UAE है, अगर ये मुल्क मिल के लॉबिंग करें मेजर वर्ल्ड कैपिटल्स में, अमेरिका बशमूल, और उसका कुछ असर हो सकता है। अदरवाइज तो ये एक किस्मती से हर 5वें 6वें साल यही चीज़ हमको नजर आती है
حالانکہ جو OIC وجود میں آئی تھی وہ فلسطین کی وجہ سے آئی تھی. جب مسجد الاقصی میں آگ لگی تھی تو اس کے نتیجے میں OIC مورز وجود میں آئی تھی. تو یہی ہے کہ اس کے لیے ابھی جو ہم دیکھ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ابراہیم اکارڈز ہوئے تھے جس میں کچھ عرب ممالک بشمول UAE، بحرین، سوڈان وغیرہ نے اور مراکش نے ڈپلومیٹک ریلیشنز قائم کیے تھے. اب ان کو کچھ تھوڑی بہت پریشانی ہوگی یا پشیمان بھی ہوں گے، لیکن لگ یہ رہا ہے کہ وہ دیکھ رہے ہیں حالات کیسے ہیں. اس وقت کوئی شک ہی نہیں کہ پبلک اوپینین چاہے وہ UAE میں ہو یا بحرین میں یا سوڈان میں، وہ تو فلسطینیوں کے ساتھ ہے. اور ابھی بھی جس طرح اب یہ دنیا ایک دم کھڑی ہوئی ہے، جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ نہ صرف پاکستان، دنیا بھر میں، امریکہ میں کیپٹل ہل کے سامنے، ہیوسٹن میں جگہ جگہ مظاہرے ہو رہے ہیں. آئرلینڈ نے جس طرح ری ایکشن دیا ہے، دیگر ممالک جس طریقے سے ری ایکشن دے رہے ہیں، یہ رائے عامہ کو بھی دھچکا پہنچے گا اور اس کا اوورآل امپیکٹ آپ کو لگتا ہے کہ پڑے گا جس کی ضرورت بھی ہے؟ نہیں، اوورآل امپیکٹ تو ہوگا. امریکی انتظامیہ پہ اصل میں ہونا ضروری ہے نا. لیکن آج ہی پریزیڈنٹ بائیڈن نے کہا ہے کہ جی ان کو اسرائیل کو اپنے دفاع کا پورا حق ہے. بالکل. لیکن مسئلہ اس میں یہ نہیں ہے کہ ان کو دفاع کا حق ہے نہیں. اگلے بات کرنے والی ہے کہ جو آکوپیشن ہے، جو قبضہ کیا گیا ہے، اس کے بارے میں بھی تو بولے نا. جب تک خود ہی ایک کمپرومائز ہوئی تھی، امریکہ میں کلیدی رول ادا کیا تھا 2 اسٹیٹ سلوشن. اب اس سے امریکہ پیچھے اگر ہٹے گا تو امن تو نہیں ہوگا نا. اب یہ معاملہ جو ہے، جب بالکل میں اگری کر رہا ہوں کہ جس طرح دنیا میں مظاہرے ہو رہے ہیں، اس کا آہستہ آہستہ لازمی اثر ہوگا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ سفارتکاری ہونی چاہیے، اور ایسے ملک جنہوں نے ابراہیم اکارڈز میں سگنیچر بھی کر لیے ہیں، ان کو اسرائیل کو کھل کے بولنا چاہیے تاکہ اسرائیل کو اندازہ ہو کہ جو اس نے کیا ہے اس کو خمیازہ بھگتنا پڑے گا. ابھی ایسا نظر نہیں آ رہا. صحیح. لیکن اس میں قصوری صاحب امریکہ جس طریقے سے، وہ تو کہا جا رہا ہے کہ کریٹر ہے وہ، اور یہ جو پیچھے اجلاس مؤخر ہوا جو کہ اب آج یہ سیکیورٹی کاؤنسل کا ہو رہا ہے، اس نے مزید وہاں پر تباہی کرنے کے لیے اس کو موقع فراہم کیا ہے کہ وہ سسٹین کر سکے. مانسٹر بنانے والا ہی امریکہ، اور وہ جو ہے انسانی حقوق کی بات کرتا ہے، اس کا علمبردار بنتا ہے. تو یہ کس طریقے سے پھر آپ سمجھتے ہیں کہ جو قرارداد کوئی ٹھوس آئے یا پھر یہ حل نکلے؟ وہ تو ممکن ہی نہیں نظر آتا جب امریکہ ہی ان کے ساتھ ہے، ویسٹرن ممالک ان کے ساتھ ہے، یورپ ان کے ساتھ ہے. دیکھیے، یورپ میں تو مظاہرے ہو رہے ہیں اور یورپ کا کانشنس اتنا ڈیڈ نہیں ہے. اس کی وجہ ایک ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اسرائیل ان کا انٹرنل پالیسی کا معاملہ نہیں. بدنصیبی یہ ہے کہ امریکہ کی انٹرنل پالیسی کا معاملہ ہو گیا ہے. اسرائیل وہ صرف فورن پالیسی کا نہیں ہے. دونوں پارٹیز بڑھ چڑھ کے سپورٹ اپنی دکھانا چاہتی ہیں، دونوں کو فنڈنگ ہوتی ہے اسرائیلی لابی سے. یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. لیکن پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو مظاہرے ہو رہے ہیں اچھی بات ہے اور اس کا اثر ہوگا. لیکن یہ صرف ان مظاہرین سے نہیں، اس کے پیچھے ہمیں ایک کانسٹنٹ قسم کی، مستقل قسم کی سفارتکاری، جس میں وہ ملک ہوں جن کو میں نے نام بھی لیا ہے، جو ان میں سے کئی امریکہ کے کلیدی ساتھی بھی ہیں، ایلائز ہیں، ان کو مل کے امریکہ کو اور یورپینز کو سمجھانا چاہیے. حالانکہ یورپینز کے معاملات میں نے کیونکہ خود ان سے ڈیل کیا ہے، اسرائیل کے سلسلے میں بھی، ایران کے سلسلے میں بھی، وہ نہیں ہے جو امریکہ میں ہے. صحیح. اچھا قصوری صاحب، پاکستان کی ایفرٹس کو آپ نے کس طرح دیکھا ہے؟ جس طرح شاہ صاحب کافی متحرک نظر آئے ہیں، انہوں نے جس طریقے سے روابط کیے ہیں دوسرے ممالک سے اور بالکل پیش دکھائی دے ہیں، کیا یہ سیٹسفیکٹری ایفرٹس ہیں یا پھر اس سے زیادہ ہو سکتا تھا؟ نہیں، دیکھیے، پاکستان تو یہی کر سکتا ہے نا کہ OIC کو کانٹیکٹ کرے، دیگر ممالک کو کانٹیکٹ کرے. جو میں نے آپ کو پہلے کہا وہی واحد راستہ ہے. اس میں پاکستان کی شمولیت لازمی ہے، لیکن اکیلے پاکستان سے بات نہیں گزرے گی. اس میں کلیدی امریکی اتحادی بھی شامل ہونے چاہیے. اسی لیے میں نے UAE کا نام لیا. میں سمجھتا ہوں قطر کو بھی اس میں شامل ہونا چاہیے، سعودی عرب کو ہونا چاہیے، پاکستان کو ہونا چاہیے، ترکی کو ہونا چاہیے جو نیٹو کا ایلائی ہے. یہ ملک ایسے ہیں، ان کی فوجیں بھی ہیں اور ان کی ڈپلومیٹک کلاؤڈ ہے. ان میں سے کئی ممالک ہیں ان کے پاس دولت بھی بڑی ہے، ان کی
ऑयल की वेल्थ है, जिसके बावजूद इसके कि अमेरिका कहता है हम इंडिपेंडेंट हो गए हैं, अभी भी दुनिया का दारोमदार इस इलाके के तेल पे है। तो मैं समझता हूँ जब तक ये वेपन नहीं इस्तेमाल होगा, सिर्फ मज़ाहिरों से बात नहीं होगी, लेकिन मुज़ाहिरे जो है एक अच्छी बात है, एक पहला कदम। सही। अच्छा कसूरी साहब, इसमें जो बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि OIC का जो प्लेटफॉर्म है उसको जिस तरीके से किरदार अदा करना चाहिए था वो नहीं हो पाया, इसकी आप वजह क्या समझते हैं? क्योंकि ये मामलात इस नहज पर पहुंचते ही ना, अगर फाल होकर OIC के प्लेटफॉर्म से कुछ किया जाता या OIC भरपूर तरीके से अपना किरदार अदा करता, इसकी आप वजह क्या समझते हैं? पहली बात तो ये मुस्लिम दुनिया में खुद इंतशार है। अगर ईरान और सऊदी अरब मसलन अपने हालात और मामलात तय करते हैं तो OIC बहुत इफेक्टिव हो जाएगा पहले के मुकाबले में, क्योंकि उसमें तुर्की और पाकिस्तान जैसे मुल्क पहले ही हैं जो कि आवाज़ उठाते हैं बैनुल मुस्लिमीन के जो भी मामलात हों। बैनुल मुस्लिमीन के अलावा अगर मुसलमान और बाकी दुनिया के हालात हों तो उस पर ये मुल्क ऐसे उठाते हैं आवाज़। लेकिन क्योंकि ये शिया सुन्नी का भी मामला बन जाता है, ईरान सऊदी अरब का बन जाता है, तो एक तो मुस्लिम दुनिया को एक आवाज़ से बोलना पड़ेगा। अब कुछ अच्छी कुछ खबरें आ रही हैं, लेकिन बड़े पहले कदम नज़र आ रहे हैं कि सऊदी अरब और ईरान इस तरफ अगर अपने ताल्लुकात बेहतर करेंगे तो OIC भी ज़्यादा मजबूत हो जाएगी। सही, बहुत शुक्रिया कसूरी साहब, आपने अपना कीमती वक्त आप हमारे साथ मौजूद रहे। अगर अपने ताल्लुकात बेहतर करेंगे तो OIC भी ज़्यादा मजबूत हो जाएगी। सही, बहुत शुक्रिया कसूरी साहब, आपने अपना कीमती वक्त आप हमारे साथ मौजूद रहे। इसी पर बात कर रहे हैं राशिद सोमरो साहब, मौलाना साहब की तरफ से ऐसा कोई स्टेटमेंट मेरी नज़र से तो नहीं गुजरा, आप लोग इस मसले पर क्या कर रहे हैं, किस तरह आवाज़ उठा रहे हैं? ये सबसे अहम मसले पर आपने मेरी जमात का मौक़िफ़ कौम तक पहुँचाने का मुझे मौका दिया, मैं उस पर आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। पूरे उम्मत मुस्लिमा की तरह हमारे भी दिल खून के आंसू रो रहे हैं और नहत्ते गज़ा के मासूम बच्चों के तड़पती हुई लाशों को देखकर ज़ाहिर है कि हर मुसलमान, हर साहिब ईमान इस वक्त गमज़दा है। आपके इल्म में होगा कि जमीयत उलमा इस्लाम ने वक्त से पहले तकरीबन 2 महीने कबल कराची में एक बहुत बड़ा मिलियन मार्च मज़ार कायद पर किया था इसराइल मुर्दाबाद के नाम से। मौलाना फजलुर रहमान साहब के हुक्म पर जमात के फ़ैसले के तहत, जिसमें हमास के और लीडरान ने और मस्जिद अक्सा के इमाम ने भी वीडियो लिंक के ज़रिए उसमें शमूलियत की थी और ख़िताब किया था। वक्त से पहले हमने पाकिस्तानी कौम को बेदार किया था और ईद के इज्तिमात पर मौलाना फजलुर रहमान साहब के हुक्म पर पूरे मुल्क में गज़ा के मज़लूम मुसलमानों के हवाले से एहतजाजी बयानात हुए और 21 तारीख को जमीयत उलमा इस्लाम ने पूरे मुल्क में बरोज़ जुम्मा को डिस्ट्रिक्ट हेडकोार्टर्स में एहतजाजी मुज़ाहिरों का ऐलान कर रखा है। और जमीयत उलमा इस्लाम वक्त से पहले इन मामलात पर ऑन ग्राउंड थी, रोड पर थी, आवाम में थी, एहतजाजी मुज़ाहिरों में थी और अब भी है। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये नाकाफ़ी हैं, लेकिन हमारे बस में एक सियासी जमात के बस में यही एहतजाजी मुज़ाहरे रह जाते हैं, यही रोड और रास्ते के मुज़ाहरे रह जाते हैं। हमने बैतुल मुक़द्दस के इमाम को लेकर कौम तक उनका पैगाम पहुँचाया, हमास के लीडरान को लेकर कौम तक पैगाम पहुँचाया, लेकिन असल ज़िम्मेदारी हुकूमत वक्त की है। और वो मदीने की रियासत की बात करने वाले खान साहब जो 8 दिन से नथिया गली में पड़े हुए हैं, ऐसे पड़े हुए हैं जिस तरह वो फरमा रहे थे कि कराची में एक जजीरा खाली पड़ा हुआ है। वो खान साहब क्या कर रहे हैं कि रात को उनके बच्चों के मामू जैक गोल्डस्मिथ ने जश्न मनाया है। उसी जैक गोल्डस्मिथ की मैं बात कर रहा हूँ जिसकी लंदन मेयर का जब वो उम्मीदवार था तो इमरान खान साहब कैंपेन चला रहे थे एक पाकिस्तानी के मुकाबले में। क्या खान साहब अपने बच्चों के मामू के ख़िलाफ़ भी कोई ट्वीट करेंगे? जो रात को उन्होंने फ़लस्तीनियों के खून पर ट्वीट किया है इमरान खान साहब के बच्चों के मामू ने, उस पर कोई रीट्वीट करके कोई एहतजाज कौम के सामने करेंगे या यहाँ भी वही किरदार अदा करेंगे जो कश्मीर पे किया कि टेबल के नीचे वो कश्मीर का सौदा करके और ऊपर मगरमच्छ के आंसू बहाते रहे? अफसोस उम्मत मुस्लिमा पर है, अफसोस उन ममालिक पर है जिनके पास फ़ौज है, जिनके पास एटमी हथियार हैं। हमारी जी
شاہد صاحب، راشد صاحب، یہ ایک ایسا معاملہ کہ جس پر ہمیں ایک ہو کر آواز اٹھانی چاہیے بجائے اس کے ایک دوسرے کو تنقید کا نشانہ بنائے. ان کے وزیر اعظم نے بھی ٹویٹ کیا، پھر شاہ صاحب بھی متحرک ہیں، رابطے کر رہے ہیں. میں آپ حکومت کو یہ ذمہ داری آپ کی بحیثیت اینکر کے ہے، آپ اپنی نبھا رہی ہیں. بحیثیت ایک ورکر کے میں روڈ پہ کھڑا احتجاج کر رہا ہوں. اصل ذمہ داری تو حکمران وقت کی ہے. وہ حکمران وقت جو اپنے آپ کو مدینے کے ریاست کا والی کہلواتا ہے، کیا مدینے کی ریاست راشد صاحب آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ جس کی جو ذمہ داری ہے اس کو نبھانی ہے. بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں آپ. رکیے گا، میں آپ کی طرف آؤں گی. سابق سفیر شاہد امین صاحب، شاہد صاحب آپ اس بات کا فیصلہ کیجئے کہ جو ابھی یہ راشد صاحب نے بات کی، حکومت کی اپنی ذمہ داری نہیں نبھا رہی جس طرح نبھانی چاہیے تھی. رجب طیب اردوان جتنی غیرت بھی ہمارے حکمرانوں کے اندر نہیں ہے؟ کیا رجب طیب اردوان جتنی ہمت بھی ہمارے حکمران نہیں کر سکتے؟ کشمیر پر بھی شاہ صاحب آواز اٹھا رہے تھے نا. آج شاہ صاحب بتائیں کہ اس کشمیر کا کیا ہوا؟ جس کشمیر کی معاملے پر اقوام متحدہ کی ایک تقریر پر خان صاحب نے پوری دنیا کو سر پہ اٹھایا ہوا تھا کہ میں نے اقوام متحدہ میں تقریر کر کے ہندوستان کی ایسی کی تیسی کر دی. آج وہ ہندوستان کہاں کھڑا ہے؟ آج اس ہندوستان کا بیانیہ کشمیر پہ کہاں کھڑا ہے اور ہم کہاں کھڑے ہیں؟ جو اپنے کشمیر کے معاملے کو حل نہیں کر سکے، خالی رابطوں سے فون کر کے اس کو مذمت کر لی. کیا وزیر خارجہ کا کام مذمت کرنا ہوتا ہے؟ کیا وزیر داخلہ کا کام، وزیر اعظم کا کام، ایک اسلامی ریاست کے سربراہ کا کام کہ وہاں لاشوں پہ لاشیں ہمیں مل رہی ہیں، وہاں ایک منٹ راشد صاحب، ایک منٹ. آپ جن ایفرٹس کی بات کریں مجھے پہلے یہ بتائیے کہ وہ ہونی کیا چاہیے؟ اگر آپ حکومت میں ہوتے آپ لوگ کیا کرتے؟ دیکھیں، میں آپ کو ایک واضح طور پر ایک بات بتاتا ہوں، صاف الفاظ میں ایک بات بتاتا ہوں کہ ہم سب سے پہلے ان اسلامی ممالک کو آن بورڈ لیتے جس طرح اس وقت آپ نے ابھی خود اپنے انٹرو میں رجب طیب اردوان کا بتایا ہے. ہم فوری طور پر ایسے ممالک جو اس معاملے پر جن کے دل دھڑک رہے ہیں غزہ کے معصوم نہتے فلسطینیوں کے ساتھ، ہم ایسے ممالک کو فوری طور پر آن بورڈ لیتے اور ایسے ممالک کے ساتھ فوری طور پر بیٹھ کر جو ہمیں کرنا پڑتا ہم ضرور کرتے، جس طرح بھی کرنا پڑتا ہم کرتے. الکفر ملت واحدہ. اگر پوری کفریہ طاقتیں یہودیوں کو سپورٹ دینے کے لیے ایک ہو سکتی ہیں تو چند نہتے معصوم فلسطینیوں کو بچانے کے لیے، قبلہ اول بیت المقدس کی چوکیداری کے لیے اسلامی ممالک کے حکمران اکٹھے نہیں ہو سکتے؟ اگر آج اسلامی ممالک کے حکمران فیصلہ کر لیں کہ ہم نے غیرت ایمانی کے ساتھ باہر نکلنا ہے، آپ دیکھیں دنیا ہلتی ہے یا نہیں ہلتی. ان سب کی چابیاں یہاں پڑی ہوئی ہیں. یہ سب آپ کے اس وسطی ایشیا کے اندر مسلم ممالک کے رون منت ہیں. یہاں سے اگر ان کا تیل، گیس، ان کے جو ہے وہ ذرائع آمدن کے راستے اور رسد بند ہو جائیں، یہ کیسے ممالک چلیں گے؟ آج اگر پاکستان یہ کہہ دے کہ ہم نیٹو فورسز کے افغانستان کے انخلا سے ہم باہر نکلتے ہیں، اس وقت تک جب تک آپ جو ہے قبلہ اول بیت المقدس کا مسئلہ حل نہیں کرتے یا کم سے کم بمباری آپ ختم نہیں کرواتے. آج ہماری فوج کہہ دے کہ ہم کردار ادا نہیں کریں گے ثالثی کا طالبان اور امریکہ کے بیچ میں جب تک جو ہے وہاں ہمارا مسئلہ حل نہیں ہوتا، وہاں فلسطینیوں کا مسئلہ حل نہیں ہوتا. دیکھیں کیسے ایک رات میں 24 گھنٹے میں وہ مسئلہ حل ہوتا ہے. لیکن کچھ غیرت دکھانی ہوگی، کچھ حمیت دکھانی ہوگی، کچھ کردار ادا کرنا ہوگا. اور خالی صرف ان معاملات سے کہ جی ہم نے جو ہے وہ مذمت کر لی، فلاں ملک کے صدر کو فون کر دیا، وزیر، اس سے کام نہیں چلے گا. عملی کردار ادا کرنا ہوگا. ویسے راشد صاحب، شاہ صاحب نے کانٹیکٹ کیا ہے، سعودی عرب سے کانٹیکٹ کیا، انہوں نے فلسطین سے کیا ہے، افغانستان سے کیا ہے، جو قریبی ممالک تھے، ہمسایہ ممالک ہیں، دوست ممالک ہیں، ان سے رابطہ تو کیا گیا ہے. دیکھیں رابطہ آپ نے بولا نا کہ آن بورڈ لیتے ہم لوگ پہلے، تو آن بورڈ تو لیا جا رہا ہے. رابطوں سے حل، مسئلہ رابطوں سے حل نہیں ہوگا. تو پریکٹیکلی کیا کیا جائے؟ اقدامات میں آپ کو بتا رہا ہوں نا. آپ کہہ دیں کہ جی ہم اس وقت کے اور طالبان کے بیچ ثالثی کا کردار ادا نہیں کریں گے، دیکھیں کیسے مسئلہ 24 گھنٹے میں حل ہوتا ہے. صحیح. چلیے راشد صاحب آپ ہمارے ساتھ رہے گا. اس وقت ہمیں جمال اسماعیل صاحب نے جوائن کیا ہے جو کہ الجزیرہ ٹی وی سے بھی منسلک رہے ہیں اور فلسطینی نژاد بھی ہیں. جمال اسماعیل، تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. مجھے یہ بتائے گا what are you expecting from OIC and Security Council session and actually what is going on? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Unfortunately, we as Palestinian people inside Palestine and outside
we don't expect so much either from OIC or from United Nations Security Council or General Assembly, because unfortunately OIC since its formation in 1969 until now, it did not do so much except gathering and resolutions which cannot be implemented or enforced regarding Kashmir or Palestine or any other issue. United Nations Security Council, it is under the influence of United States, Britain, France and other Western powers. They can veto any resolution which is in favor of Palestinian people. And they support Israelis and they consider whatever Israel takes in action, it is a kind of self-defense. Also, according to the United Nations Security Council resolution, Gaza, West Bank, Al-Quds Sharif is under occupation from an occupation force which is not an integral part of so-called state of Israel. Therefore, they have or they must support the right of Palestinian people for self-independence and for resisting the occupation. But unfortunately, the Western powers are always with Israel. Okay. What is going on the ground? Israeli aircraft and Israeli military is bombarding Gaza. They are targeting deliberately the buildings which are occupied by civilians, and they are warning the residents of these buildings that right. इसी पर बात कर रहे हैं राशिद सोमरो साहब। मौलाना साहब की तरफ से ऐसा कोई स्टेटमेंट मेरी नज़र से तो नहीं गुजरा, आप लोग इस मसले पर क्या कर रहे हैं, किस तरह आवाज़ उठा रहे हैं? सबसे अहम मसले पर आपने मेरी जमात का मौक़िफ़ कौम तक पहुँचाने का मुझे मौका दिया, मैं उस पर आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। पूरे उम्मत मुस्लिमा की तरह हमारे भी दिल खून के आंसू रो रहे हैं और नहत्ते गज़ा के मासूम बच्चों के तड़पती हुई लाशों को देखकर ज़ाहिर है कि हर मुसलमान, हर साहिब ईमान इस वक्त गमज़दा है। आपके इल्म में होगा कि जमीयत उलमा इस्लाम ने वक्त से पहले तकरीबन 2 महीने कबल कराची में एक बहुत बड़ा मिलियन मार्च मज़ार कायद पर किया था, इसराइल मुर्दाबाद के नाम से। मौलाना फजलुर रहमान साहब के हुक्म पर जमात के फ़ैसले के तहत, जिसमें हमास के और लीडरान ने और मस्जिद अक्सा के इमाम ने भी वीडियो लिंक के ज़रिए उसमें शमूलियत की थी और ख़िताब किया था। वक्त से पहले हमने पाकिस्तानी कौम को बेदार किया था और ईद के इज्तिमात पर मौलाना फजलुर रहमान साहब के हुक्म पर पूरे मुल्क में गज़ा के मज़लूम मुसलमानों के हवाले से एहतजाजी बयानात हुए और 21 तारीख को जमीयत उलमा इस्लाम ने पूरे मुल्क में बरोज़ जुम्मा को डिस्ट्रिक्ट हेडकोार्टर्स में एहतजाजी मुज़ाहरों का ऐलान कर रखा है। और जमीयत उलमा इस्लाम वक्त से पहले इन मामलात पर ऑन ग्राउंड थी, रोड पर थी, आवाम में थी, एहतजाजी मुज़ाहरों में थी और अब भी है। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये नाकाफ़ी हैं, लेकिन हमारे बस में एक सियासी जमात के बस में यही एहतजाजी मुज़ाहरे रह जाते हैं, यही रोड और रास्ते के मुज़ाहरे रह जाते हैं। हमने बैतुल मुक़द्दस के इमाम को लेकर कौम तक उनका पैगाम पहुँचाया, हमास के लीडरान को लेकर कौम तक पैगाम पहुँचाया, लेकिन असल ज़िम्मेदारी हुकूमत वक्त की है। और वो मदीने की रियासत की बात करने वाले खान साहब जो 8 दिन से नथिया गली में पड़े हुए हैं, ऐसे पड़े हुए हैं जिस तरह वो फरमा रहे थे कि कराची में एक जजीरा खाली पड़ा हुआ है। वो खान साहब क्या कर रहे हैं कि रात को उनके बच्चों के मामू जैक गोल्डस्मिथ ने जश्न मनाया है। उसी जैक गोल्डस्मिथ की मैं बात कर रहा हूं जिसकी लंदन मेयर का जब वो उम्मीदवार था तो इमरान खान साहब कैंपेन चला रहे थे एक पाकिस्तानी के मुकाबले में। क्या खान साहब अपने बच्चों के मामू के ख़िलाफ़ भी कोई ट्वीट करेंगे? जो रात को उन्होंने फ़लस्तीनियों के खून पर ट्वीट किया है इमरान खान साहब के बच्चों के मामू ने, उस पर कोई रीट्वीट करके कोई एहतजाज कौम के सामने करेंगे या यहाँ भी वही किरदार अदा करेंगे जो कश्मीर पे किया कि टेबल के नीचे वो कश्मीर का सौदा करके और ऊपर मगरमच्छ के आंसू बहाते रहे? अफसोस उम्मत मुस्लिमा पर है, अफसोस उन ममालिक पर है जिनके पास फ़ौज है, जिनके पास एटमी हथियार हैं।
हमारी जी शाहिद साहब, राशिद साहब, ये एक ऐसा मामला कि जिस पर हमें एक होकर आवाज़ उठानी चाहिए, बजाय इसके एक दूसरे को तनकीद का निशाना बनाए। उनके वज़ीर आज़म ने भी ट्वीट किया, फिर शाह साहब भी मुतहरिक हैं, राब्ते कर रहे हैं। मैं आप हुकूमत को ये जिम्मेदारी आपकी बहैसियत एंकर के है, आप अपनी निभा रही हैं। बहैसियत एक वर्कर के मैं रोड पे खड़ा एहतजाज कर रहा हूँ। असल जिम्मेदारी तो हुक्मरान वक्त की है। वो हुक्मरान वक्त जो अपने आप को मदीने के रियासत का वाली कहलवाता है, क्या मदीने की रियासत राशिद साहब आप ठीक कह रहे हैं कि जिसकी जो जिम्मेदारी है उसको निभानी है, बिल्कुल ठीक फरमा रहे हैं आप। रुकिएगा, मैं आपकी तरफ आऊंगी। साबिक सफीर है शाहिद अमीन साहब। शाहिद साहब, आप इस बात का फैसला कीजिए कि जो अभी ये राशिद साहब ने बात की, हुकूमत की अपनी जिम्मेदारी नहीं निभा रही जिस तरह निभानी चाहिए थी। रज्जब तैयब अर्दवान जितनी गैरत भी हमारे हुक्मरानों के अंदर नहीं है? क्या रज्जब तैयब अर्दवान जितनी हिम्मत भी हमारे हुक्मरान नहीं कर सकते? कश्मीर पर भी शाह साहब आवाज़ उठा रहे थे ना। आज शाह साहब बताएं कि उस कश्मीर का क्या हुआ? जिस कश्मीर की मामले पर अक़वाम मुत्तहिदा की एक तकरीर पर खान साहब ने पूरी दुनिया को सर पे उठाया हुआ था कि मैंने अक़वाम मुत्तहिदा में तकरीर करके हिंदुस्तान की ऐसी की तैसी कर दी। आज वो हिंदुस्तान कहाँ खड़ा है? आज उस हिंदुस्तान का बयानिया कश्मीर पे कहाँ खड़ा है और हम कहाँ खड़े हैं? जो अपने कश्मीर के मामले को हल नहीं कर सके, खाली राब्तों से फ़ोन करके उसको मजम्मत कर ली। क्या वज़ीर ख़ारजा का काम मजम्मत करना होता है? क्या वज़ीर दाखिला का काम, वज़ीर आज़म का काम, एक इस्लामी रियासत के सरबराह का काम कि वहाँ लाशों पे लाशें हमें मिल रही हैं, वहाँ एक मिनट राशिद साहब, एक मिनट। आप जिन एफर्ट्स की बात कर रहे हैं, मुझे पहले ये बताइए वो होनी क्या चाहिए? अगर आप हुकूमत में होते आप लोग क्या करते? देखें, मैं आपको एक वाज़ेह तौर पर एक बात बताता हूँ, साफ अल्फाज में एक बात बताता हूँ कि हम सबसे पहले उन इस्लामी ममालिक को ऑन बोर्ड लेते, जिस तरह इस वक्त आपने अभी ख़ुद अपने इंट्रो में रज्जब तैयब अर्दवान का बताया है। हम फौरी तौर पर ऐसे ममालिक जो इस मामले पर जिनके दिल धड़क रहे हैं गज़ा के मासूम नहत्ते फ़लस्तीनियों के साथ, हम ऐसे ममालिक को फौरी तौर पर ऑन बोर्ड लेते और ऐसे ममालिक के साथ फौरी तौर पर बैठकर जो हमें करना पड़ता हम ज़रूर करते, जिस तरह भी करना पड़ता हम करते। अल-कुफ्र मिल्लतुन वाहिदा। अगर पूरी कुफ्रिया ताकतें यहूदियों को सपोर्ट देने के लिए एक हो सकती हैं, तो चंद नहत्ते मासूम फ़लस्तीनियों को बचाने के लिए क़िबला अव्वल बैतुल मुक़द्दस की चौकीदारी के लिए इस्लामी ममालिक के हुक्मरान इकट्ठे नहीं हो सकते? अगर आज इस्लामी ममालिक के हुक्मरान फैसला कर लें कि हमने गैरत ईमानी के साथ बाहर निकलना है, आप देखें दुनिया हिलती है या नहीं हिलती। इन सब की चाबियां यहाँ पड़ी हुई हैं। ये सब आपके इस वस्ती एशिया के अंदर मुस्लिम ममालिक के रून मिन्नत हैं। यहाँ से अगर इनका तेल गैस, इनके जो है वो ज़राए आमदन के रास्ते और रसद बंद हो जाएं, ये कैसे ममालिक चलेंगे? आज अगर पाकिस्तान ये कह दे कि हम नेटो फोर्सेस के अफगानिस्तान के इनखला से हम बाहर निकलते हैं, उस वक्त तक जब तक आप जो है क़िबला अव्वल बैतुल मुक़द्दस का मसला हल नहीं करते या कम से कम बमबारी आप ख़त्म नहीं करवाते, आज हमारी फ़ौज कह दे कि हम किरदार अदा नहीं करेंगे सालसी का तालिबान और अमेरिका के बीच में, जब तक जो है वहाँ हमारा मसला हल नहीं होता, वहाँ फ़लस्तीन का मसला हल नहीं होता। देखें कैसे एक रात में 24 घंटे में वो मसला हल होता है। लेकिन कुछ गैरत दिखानी होगी, कुछ हमीयत दिखानी होगी, कुछ किरदार अदा करना होगा। और खाली सिर्फ इन मामलात से कि जी हमने जो है वो मजम्मत कर ली, फलां मुल्क के सदर को फ़ोन कर दिया, वज़ीर, इससे काम नहीं चलेगा। अमली किरदार अदा करना होगा। वैसे राशिद साहब, शाह साहब ने कांटेक्ट किया है, सऊदी अरब से कांटेक्ट किया, उन्होंने फ़लस्तीन से किया है, अफगानिस्तान से किया है, जो करीबी ममालिक थे, हमसाया ममालिक हैं, दोस्त ममालिक हैं, उनसे राब्ता तो किया गया है। देखिए राब्ता, आपने बोला ना कि ऑन बोर्ड लेते हम लोग पहले, तो ऑन बोर्ड तो लिया जा रहा है। राब्तों से हल मसला राब्तों से हल नहीं होगा। तो प्रैक्टिकली क्या किया जाए? इक़दामात मैं आपको बता रहा हूँ ना। आप कह दें कि जी हम उस वक्त के और तालिबान के बीच सालसी का किरदार अदा नहीं करेंगे, देखें कैसे मसला 24 घंटे में हल होता है। सही। चलिए राशिद साहब, आप हमारे साथ रहिएगा। इस वक्त हमें जमाल इस्माइल साहब ने ज्वाइन किया है, जो कि अल जज़ीरा टीवी से भी मुंसलिक रहे हैं और फ़लस्तीनी नियाद भी हैं। जमाल इस्माइल, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। मुझे ये बताएगा, what are you expecting from OIC and Security Council session, and actually what is going on? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Unfortunately, we as Palestinian people inside Palestine and outside
we don't expect so much either from OIC or from United Nations Security Council or General Assembly, because unfortunately OIC since its formation in 1969 until now, it did not do so much except gathering and resolutions which cannot be implemented or enforced regarding Kashmir or Palestine or any other issue. United Nations Security Council, it is under the influence of United States, Britain, France and other Western powers. They can veto any resolution which is in favor of Palestinian people. And they support Israelis, and they consider whatever Israel takes in action, it is a kind of self-defense. Also, according to the United Nations Security Council resolution, Gaza, West Bank, Al-Quds Sharif is under occupation from an occupation force which is not an integral part of so-called state of Israel. Therefore, they have or they must support the right of Palestinian people for self-independence and for resisting the occupation. But unfortunately, the Western powers are always with Israel. Okay. What is going on the ground? Israeli aircraft and Israeli military is bombarding Gaza. They are targeting deliberately the buildings which are occupied by civilians, and they are warning the residents of these buildings that. Right, Jamal. I just want to know why the officials are not showing the expressions like solidarity with Palestinians, not in West and not in Arab. Why they are reluctant? Why they are not condemning the violence? Everyone have his own calculations. Western countries, they are the ones who have created the state of Israel. They are under influence of Israel or Israeli lobbies in the United States, United Kingdom and other Western countries. Arab and Muslim countries, unfortunately, are under the influence of these Western countries because of many reasons. Therefore, none of them is willing or have the ability or capability to take a very strong reaction regarding Palestinian rights and supporting Palestinian rights and resistance. Everyone has his own calculation. Many Arab countries have made diplomatic relation with Israel. Their media, unfortunately, is equaling Palestinians with Israelis in action, and they are saying that these attacks started from Palestinian side or from Israeli side, and they are equaling between the slaughter and the Palestinian people. Right. Thank you so much, Jamal Ismail. They have their own calculations. जो बात अभी जमाल इस्माइल ने की है कि सब मफादात की डोर में बंधे हुए हैं, तभी ना वेस्ट से उस तरीके से हमें वो रिएक्शन नज़र आ रहा है जो कि आना चाहिए था, ना ही अरब की तरफ से। कुछ मुस्लिम ममालिक भी हैं जिन्होंने चुप साध रखी है, उसकी वजह क्या है ये हम जानने की कोशिश कर रहे हैं। जमाल इस्माइल हमारे साथ थे जो कि अल जज़ीरा टीवी से भी मुंसलिक रहे हैं और फ़लस्तीनी नियाद हैं, उनकी जानिब से कहा गया। शाहिद अमीन साहब साबिक सफ़ीर हमारे साथ हैं। शाहिद साहब, हुकूमत को जिस तरीके से करना चाहिए काम उस तरीके से नहीं हो रहा, तमाम मुस्लिम ममालिक को ऑन बोर्ड लिया जाता, उनसे बात की जाती, तो वो किस तरह बात की जाती, आपकी नज़र में तजवीज़ क्या है? मतलब एक प्रैक्टिकल बुनियादों पर हुकूमत क्या करे? मेरी बहन, मैं आपसे अर्ज़ कर रहा था, आप बार बार इन हुक्मरानों की बात कर रही हैं। आप माशाल्लाह रोज़ाना कौम के मसाइल लेकर हुक्मरानों को जगाने की कोशिश करती हैं। वो हुक्मरान जिन्होंने कौम को ख़ुद तबाही के किनारे पे पहुंचाया हुआ है, इनके 2.5 साला दौर इक़्तिदार की कारकर्दगी आपके सामने है। चावल भी हम सऊदी अरब से
جو ہے وہ خیرات لے کر پاکستان میں تقسیم کر رہے ہیں. ہماری حالت یہ ہے کہ انڈوں کٹوں مرغیوں اور لنگر خانے تک قوم کو پہنچایا ہوا ہے. ایسے حکمرانوں سے آپ یہ امید رکھتی ہیں کہ یہ حکمران جو اپنے ملک کے مسائل حل نہیں کر سکتے یہ غزہ کے اور بیت المقدس کے اور عالمی مسائل کو حل کریں گے؟ ان کے اندر یہ کیپیبلٹی ہی نہیں ہے, ان کے اندر یہ صلاحیت ہی نہیں ہے, ان کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ اسلامی اقدار کیا ہوتے ہیں, اسلامی معاملات کیا ہوتے ہیں. ایک حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ آپ کے جسم کا جسد واحدہ کی طرح آپ ہیں کہ کسی ایک کو کہیں کانٹا لگتا ہے تو دوسرے کو وہاں اس کا احساس ہو جاتا ہے. لیکن یہاں ہم صرف لفاظی کرتے ہیں, صرف آ کے جھوٹ بولتے ہیں, پھر اس پر یو ٹرن لیتے ہیں, پھر آ کے ہماری داخلہ اور خارجہ پالیسیوں کی حالت یہ ہے. چلیے راشد صاحب صحیح, آپ میرے ساتھ رہیے گا. مجھے عرض کرنے دیں, یہ ایک بات پوری کرنے دیں. ہماری داخلہ اور خارجہ پالیسی 2018-25 جولائی کو کہاں کھڑی تھی اور آج کہاں ہے ہماری داخلہ اور خارجہ پالیسی؟ ہم خطے میں تنہائی کا شکار ہیں. ایسی داخلہ اور خارجہ پالیسی کے تحت ہم غزہ کا مسئلہ حل کرائیں گے؟ میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہماری فوج اسلامی دنیا کی سب سے مضبوط فوج ہے. ہمارا ملک اسلامی ممالک میں اکیلا واحد ایٹمی ملک ہے. ہم اس وقت اگر چاہیں تو بھرپور انداز میں غزہ کے مسلمانوں کا بہتر انداز میں کیس لڑ سکتے ہیں, لیکن اس کے لیے باصلاحیت حکمران چاہیے. اس طرح کے حکمران. چلیں میں آپ کی طرف واپس آؤں گی. شاہد امین صاحب, کیا یہ بھی آپ نے بات سنی ہوگی راشد کی, یہ بول رہے ہیں کہ باصلاحیت حکمرانوں کا ہونا بہت ضروری ہے, ہم اس سے بہتر طریقے سے فلسطین کے لیے, ان کے حق کے لیے ان کا کیس لڑ سکتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ظاہر ہر ایک کی اپنی آزادی رائے ہے, جو سمجھے بہتر وہی ہے ان کا خیال. لیکن یہ کہ میرے خیال میں وقت موجودہ قیادت ہے, انہوں نے فلسطین کے سلسلے میں کافی مضبوط اسٹانڈ کیا ہے. وزیر اعظم نے مختلف ملکوں کے سربراہوں کے ساتھ رابطہ کیا ہے, میرے فارن منسٹر نے رابطہ کیا ہے. پاکستان نے بالکل واضح طور پہ اسرائیلی جارحیت کی مذمت کی ہے اور OIC کی میٹنگ کو بھی طلب کیا ہے. سیکورٹی کونسل نے بھی اس بات پہ زور دیا ہے کہ کوئی ایکشن لے. اب یہ کہ پاکستان وہاں پہ جا کے فوجی کارروائی کر لے, اس کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. جو بھی یہ سمجھتا ہے وہ معلوم بھی کس دنیا میں رہتا ہے. یہ پاکستان جو ہے ایک تو اسرائیل سے بہت دور ہے, دوسرے ہمارے امیڈیٹ ایشو تو ہندوستان ہے اور ہماری سیکورٹی ہے. ہم کوئی سپر پاور تو نہیں ہے کہ فلسطین میں بھی جا کے چڑھ جائیں اور کسی اور ملک میں بھی جا کے بھول جائیں. ہمیں تو اپنی سب سے پہلے تو اپنی سلامتی کی فکر کرنی چاہیے. دوسرے اسرائیل کے بارے میں یہ مت بھولیے کہ اسرائیل بھی آفت ہے, مسائل کیپیبلٹی ہے. سب سے یہ بڑی بات یہ ہے کہ ٹھیک ہے شاہد صاحب آپ میرے ساتھ رہے گا. سو پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما قمر زمان کائرہ صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں. قمر زمان کائرہ صاحب, جس طریقے سے فلسطین کا کیس لڑا جا رہا ہے حکومت کی جانب سے, آپ مطمئن ہیں؟ چاہیے فلسطین کے اندر جہاں پہ مسلمان ہیں وہاں مسیحی بھی ہیں, اور مسلمان مر رہے ہیں تو مسیحی بھی مر رہے ہیں. اور ہمیں دنیا کو یہ نہیں باور کرانا چاہیے کہ یہ کوئی مذہبی ایشو ہے, بلکہ یہ انسانیت کی کمٹمنٹس جو ہیں وہ کسی مذہبی ایشو کے حوالے سے نہیں, بلکہ فلسطین کے اوپر ورلڈ کی کمٹمنٹ جو ہے وہ انسانیت کے حوالے سے ہے. عالمی برادری کی اپنی جو اخلاقی ذمہ داریاں ہیں وہ ان کی طرف ہمیں ان کو یاد کرانا چاہیے. اور اس کے لیے حکومت کو چاہیے کہ حکومت اپنا رویہ, لیکن ان سے کیا توقع کی جا سکتی ہے؟ مسلمانوں کی آواز میں کتنا وزن ہے, دنیا آپ کی آواز کتنی سنتی ہے, یہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر آپ اس کو مسلمانوں کی امت کے طور پہ پیش کرنا چاہیں تو انفارچونیٹلی اس وقت مسلمان دنیا میں ملک سوائے اپنی اسٹریٹجک حیثیت کے کہ کسی کے پاس تیل ہے تو وہ کہتا ہے میں تیل کی وجہ سے دنیا کو بارگین کر سکتا ہوں, کوئی اپنی اسٹریٹجک لوکیشن کی وجہ سے کر سکتا ہے. دنیا کی ایک مہذب اقوام کے طور پہ, مہذب ممالک کے طور پہ, طاقتور اکانومیز کے طور پہ دنیا کے سامنے نہیں ہے کہ دنیا ہماری اسٹرینتھ کو یا ہماری اکنامک مائٹ کی وجہ سے ہماری بات سننے کو تیار ہو. تو ہے جرم ضعیفی کے سزا مرگ مفاجات. یہ بھی سوچنا ہوگا دنیا کو, پاکستان کو, مسلمانوں کو, کہ فلسطینیوں کو بھی اپنے اور مسلمانوں کو بھی اپنے علمی, اپنے کاروباری, اپنے معاشی مسائل کا ایسا حل نکالنا ہوگا
کہ آپ دنیا میں برابری کے سطح پہ ہوں تو آپ کی بات سنی جائے گی، ورنہ کمزور طبقات ہوں تو ایک معاشرے کے اندر، ایک ملک کے اندر طاقتور طبقات ہیں، ہمارے ہاں ہو رہا ہے۔ دنیا میں طاقتور قومیں جو ہیں وہ کمزور قوموں کو ایکسپلائٹ کرتی ہیں اور اپنی مرضی ان پہ مسلط کرتی ہیں۔ آپ احتجاج تو کر سکتے ہیں، اس احتجاج سے کیا طاقتور کے کان پہ کوئی جوں رینگتی ہے؟ ایسا نہیں ہے۔ یہی سبق ہم دنیا میں دیکھ رہے ہیں، یہی کچھ ہم اپنے ملک میں دیکھ رہے ہیں۔ قاری صاحب، آج بڑے دو اہم اجلاس بھی ہو رہے ہیں، OIC کا اجلاس، سیکیورٹی کاؤنسل کا بھی اجلاس ہے، بڑی سے توقعات لگائی جا رہی ہیں، تو آپ کو کیا لگتا ہے کچھ وہاں سے کنکریٹ یا پھر سالڈ نکل کر آئے گا، کچھ اس کا حل نکلے گا؟ کیونکہ فوری طور پر تو فائر بندی ہونی چاہیے۔ یہ پہلا موقع نہیں ہے، پہلی گزارش تو یہ ہے، بہت دفعہ ایسا ہوا اور یہ آخری موقع بھی نہیں ہے۔ سیکیورٹی کاؤنسل سے کیا ریزولوشن آئے گا؟ جس طرح ماضی کے ریزولوشن آئے، میرا تو خیال ہے، مجھے تو کوئی توقع نہیں ہے اس سے، کیونکہ امریکہ ہو یا وہ ممالک جن کے پاس ویٹو پاور ہے، تو وہ فلسطینیوں کے لیے اپنی ویٹو پاور استعمال نہیں کریں گے۔ اسرائیل کے خلاف کوئی سینکشنز کی بات ہوئی، اس کے خلاف اگر کسی ملک نے کوئی بات کی تو وہ اس کے خلاف ضرور ویٹو کر دیں گے، لہٰذا وہاں سے تو کوئی اسرائیلیز کے ساتھ سوائے ان سے گزارش کرنے کے، ان سے ریکویسٹ کرنے کے، کو ایک طرح کی انسانیت کے حوالے سے کوئی ایک ریزولوشن دینے کی بات کی جائے، اس سے زیادہ کی توقع مجھے تو نہیں ہے۔ اور OIC ویسے ہی میٹر نہیں کرتی، اسرائیل آپ کو کتنا وزن دیتا ہے اور دنیا آپ کو کتنا وزن دیتی ہے، اور OIC کے ممالک کے اندر اپنی یکجہتی کتنی ہے کہ ان کی آواز کوئی سن سکے۔ اپنے گھر کے اندر اگر آپ کوئی باضابطہ طریقے سے، بڑے باوقار طریقے سے رہ رہے ہوں گے، دنیا آپ کے ساتھ کاروباری طور پہ منسلک ہوگی، آپ کا کوئی وزن ہوگا تو آپ کی بات سنی جائے گی۔ سو OIC میں یقیناً مسلمانوں کے حوالے سے ایک فیس سیونگ کی بات کی جا سکتی ہے، ایک دل جا سکتی ہے، اس کا کوئی بائنڈنگ ایفیکٹ جو ہے وہ اسرائیل پہ ہوتا نہیں ہے۔ اچھا قاری صاحب، آپ ظاہری سی بات ہے قداور سیاستدان ہیں، آپ نے حکومت چلانا بھی دیکھا ہے کس طرح چلتی ہیں اور خارجہ پالیسیاں بنتی کس طرح ہیں، آپ کو معلوم ہے کہ اسٹریٹجی بنائی کیسے جاتی ہے۔ ابھی یہ جو ساری صورتحال ہے، اس میں جس طریقے سے حکومت نے رابطہ کیا، افغانستان سے رابطہ کیا، ترکی سے رابطہ کیا، سعودیہ سے رابطہ کیا اس سارے معاملے پر، اور پھر شاہ صاحب نے فلسطین کے سفیر سے بھی بات کی، انہوں نے کہا کہ ہم آپ کی کوششوں کو سراہتے ہیں، ہم مطمئن ہیں، تائید کیا اس کی۔ یہ جس طریقے سے کیس لڑا گیا ہے، جو ایفرٹس آپ نے حکومت کی دیکھی ہیں، یہ سیٹسفیکٹری ہیں یا پھر اگر آپ حکومت میں ہوتے تو آپ اس سے بڑھ کے کچھ کر سکتے تھے؟ دیکھیے، میں کیا کر سکتا تھا وہ تو میں حکومت میں ہوتا تو کرتا، اور میں ماضی میں کرتا رہا۔ جب حکومت میں تھے، جو ورلڈ کرائسس آئے، ہم نے اس کو باقاعدہ رسپونڈ کیا اور پازیٹیو بڑے زوردار طریقے سے کیا۔ لیکن اس وقت کیا حکومت ٹھیک کر رہی ہے؟ آنسر اس کے جی، ترکی کے وزیر اعظم کی تو آلریڈی اس پہ بڑی زوردار موقف آ چکا تھا، پاکستان سے زیادہ تگڑا۔ ان کو آپ کو فون کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ لیکن اچھا کیا، آپ اگر عالم اسلام کو اکٹھا کرنے کی باتیں کر رہے ہیں تو یہ ایک اچھا عمل ہے، لیکن عالم اسلام کا ہو پائے گا؟ ان کے کیا اپنے مفاد ایک دوسرے کے ساتھ ٹکراؤ میں نہیں ہیں؟ عالم اسلام کے تو اپنے اندر بے شمار لڑائیاں ہیں، ان کی یکجہتی ہے کون سی جس سے دنیا پہ کوئی دباؤ کھڑا ہو سکے؟ سو ایک اخلاقی تقاضا یا ایک ریکویسٹ، ایک مہذب طریقے سے ریکویسٹ کی جا سکتی ہے، وہی کرے گا میرا خیال ہے۔ صحیح جی، راشد صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ ریکویسٹ ہی کی جا سکتی ہے اسرائیل سے، اس کے علاوہ ایز سچ ان دونوں اجلاسوں سے سوائے مذمتی سٹیٹمنٹس کے اس طرح کچھ سالڈ نکلتا دکھائی نہیں دے رہا، جیسے قائرہ صاحب نے کہا۔ آپ کی کیا، جن ملکوں نے اسرائیل کو تسلیم کیا ہوا ہے وہ ملک اس کے ساتھ اپنے تعلق بھی بنا قطع کرنے کو تیار نہیں ہوں گے عالم اسلام کے۔ صحیح جی، راشد صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ اچھے دوست ہیں، بڑے اچھے ساتھی ہیں، میں ان کے بڑی دل سے احترام اور عزت کرتا ہوں، لیکن قائرہ صاحب کی ایک بات سے میں اختلاف رکھوں گا۔ انہوں نے کہا کہ انسانیت کی بات کی جائے، بالکل انسانیت کی بات کی جائے، اس میں دو رائے نہیں، لیکن کیا عالم اسلام اتنا کمزور اور نہتا اور مسلمان اتنے یتیم ہو گئے ہیں کہ کوئی اسلام کی اور مسلمانوں کی بات نہ کرے؟ پوری دنیا کے اندر اب تک جتنے جہاں جہاں مظالم ہوئے ہیں، جس میں لاکھوں لوگ مارے گئے ہیں، کیا یہ لوگ مسلمانوں کے حملوں میں مارے گئے ہیں؟ ایک منٹ راشد صاحب، آپ نے اختلاف کیا، اس پر کچھ کہنا چاہ رہے ہیں قائرہ صاحب؟ آپ کو کیا اتنا بھی شک ہے عالم اسلام میں کوئی جان ہے؟ دنیا میں ہے کوئی کسی مقام پہ؟ میں اس سے ایگری کرتا ہوں،
قاہرہ صاحب اس سے میں بالکل ایگری کرتا ہوں کہ آپ نے جو کہا کہ اسلامی ممالک جن نے اسرائیل سے تعلقات قائم کیے وہ تعلقات بھی نہیں چھوڑیں گے، آئی ایگریڈ، لیکن وہاں یہودی جو جا رہے ہیں قبلہ اول پر وہ خالصتاً مذہب کے بنیاد پر جا رہے ہیں، وہاں جو وہ لڑائی لڑ رہے ہیں وہ خالصتاً اپنے ہیکل سلیمانی کے لیے اور اس کی دوبارہ تعمیرات کے لیے لڑ رہے ہیں۔ یہ آپ کی بات درست ہے، یہ بالکل آپ درست فرما رہے ہیں، میں نے جو کہا اس کی صرف اتنی وضاحت، جب وہ لڑ مذہب کے بنیاد پر رہے ہیں تو وائی ناٹ ہم اسلام کی بات کریں، میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں۔ میں اس سے انکاری نہیں ہوں، آپ نے بالکل درست نشاندہی کی کہ یہ مذہب کی بنیاد پہ وہ فساد وہاں کھڑا کر رہے ہیں۔ میں جو کہہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ دنیا کے سامنے اس کو صرف مسلمانوں کا مسئلے کے طور پہ نہیں، وہاں مسیحی بھی ہے، اس کو انسانی المیہ کے طور پہ بھی پیش کیا جائے۔ مذہبی ایشو ہے لیکن قاہرہ صاحب میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اس کی بنیاد مذہب ہے اور اس کی بنیاد وہ ہمارا قبلہ اول ہے، اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں کا سفر کیا ہے، جب تک اللہ کا حکم نہیں آیا ہم نے قبلہ اول کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی ہے، اور یہ وہ قبلہ اول ہے جس کے لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بغیر شرائط کے وہاں کی چابیاں حوالے کی گئیں کتابوں میں نشانیاں دیکھ کر۔ اس کا پس منظر جو ہے وہ خالصتاً دین پر، مذہب پر ہے، یہودیت بھی اپنے مذہب کی وجہ سے وہاں لڑ رہے ہیں۔ میرا خیال یہ ہے کہ ہمیں اسلام کو اور مسلمانوں کے موقف کو اتنا بھی کمزور نہیں رکھنا چاہیے کہ ہم اتنا دبا دیں کہ ہم انسانیت کے معاملے کو اٹھائیں۔ یقیناً انسانیت کے معاملے کو اٹھانا چاہیے، دنیا کو بتانا چاہیے کہ ان معصوم بچوں کا وہاں کیا جرم ہے، ان نہتے معصوم بچے، معصوم عورتوں کا کیا جرم ہے۔ نماز پڑھ رہے تھے 27ویں رمضان کی رات کو، وہ سبحان ربی الاعلیٰ کی صداؤں میں تھے اور ان پر گولیاں برسائی گئی۔ بالکل آپ نے وجہ فرمایا راشد صاحب، بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ کوئی کسی چرچ میں جا کر حملہ کرے، کوئی کسی مندر میں جا کر حملہ کرے تو پوری دنیا تلملا اٹھتی ہے کہ مندر میں حملہ ہو گیا، چرچ میں حملہ ہو گیا۔ یہاں 27ویں رمضان کی مقدس رات کو اگر نماز پہ حملہ ہوتا ہے تو ہمارے اوپر کیوں جو نہیں ریگتی اور ہم کیوں اس پر احتجاج نہیں کرتے؟ راشد صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا۔ قاہرہ صاحب ہمیں انہیں ایڈ دینے کی ضرورت ہے، ہم اس پوزیشن میں ہیں۔ میں عرض کر چکا ہوں کہ فوجی آپشن تو ہے ہی نہیں۔ اگر کوئی توقع کرتا ہے کہ پاکستان اپنی وہاں فوج بھیج دے گا یا کوئی غیر کارروائی کرے گا تو بالکل ہی ایک خام خیالی کی دنیا میں رہ رہا ہے۔ لیکن یہ کہنا کہ کچھ بھی کیا جا سکتا ہے یہ بھی غلط ہے۔ صحیح ہے کہ OIC اتنے سال نہیں ہے جتنا کہ ہونا چاہیے۔ میں خود OIC میں پاکستان کا سفیر رہا ہوں۔ یہ سمجھنا کہ OIC کچھ نہیں کر سکتی یہ بھی غلط منطق ہے۔ OIC میں 50 سے زیادہ ممالک شامل ہیں جن میں بڑے اہم ممالک ہیں جو تیل کی، جن کے پاس ایکسپورٹ کی منافلی ہے، سعودی عرب، قطر، UAE وغیرہ۔ تو اگر یہ اپنا تیل کی سپلائی ایک دن کے لیے بھی روکے تو دنیا میں ہم بالکل ایک انقلاب آ جائے گا۔ تو یہ کہنا کہ ان کے پاس کچھ اہلیت نہیں ہے تو غلط ہے۔ سوال یہ کہ ان کی پولیٹیکل ول کدھر ہے کہ وہ اپنی اس قابلیت کو استعمال کریں۔ کن فیصل نے تو استعمال کی تھی 1973 میں اور 74 میں، تو یہ ہے کہ یہ اس کا کوئی پریزیڈنٹ ہمارے پاس موجود ہے۔ تو اس کے علاوہ دیکھیے 50 ملک سے زیادہ جو ہے اقوام متحدہ کی 1/4 ممبرشپ سے زیادہ ہے، ان کی ایک اکثری ایک ان کی اہمیت ہے، نظر انداز نہیں کیا جا سکتا ہے۔ اچھا اگر میری تصحیح بھی کیجیے گا شاہد صاحب، میری تصحیح بھی کیجیے گا، یہ ابھی ورچوئل اجلاس شروع ہو گیا OIC کا جس کی میزبانی سعودی عرب کر رہا ہے، اور ہم نے سعودی عرب سے بھی رابطہ کیا تھا اس معاملے پر کہ اس کو سلجھانا چاہیے، اس کے لیے کوئی کردار ادا کرنا چاہیے۔ اگر اسرائیل کی اور سعودیہ کی ہم آپس کے تعلقات کی بات کریں تو تجارت والا سلسلہ تو ان کا شروع ہو گیا تھا، میرا خیال ہے پچھلے دنوں ہی خبریں آئی تھیں کچھ اس طرح کی۔ نہیں، میرے خیال میں شروع میں تو کچھ اشارے تھے کہ غالباً کچھ رابطے ہوئے ہیں، اس کے بعد سعودی عرب نے اس کی تردید کر دی، اور اب سے ان کا موقف میرے خیال میں جو ہمیشہ تھا کہ جو عرب فارمولا ہے یعنی جو 2 اسٹیٹ سولوشن ہے اسی پہ سعودی عرب قائم ہے، تو ان کی ڈکلیئر پوزیشن یہی ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ ان کے کوئی اسرائیل کے ساتھ ایسے کوئی رابطے ہیں جس کی وجہ سے وہ اسرائیل کے لیے کوئی نرم گوشہ رکھتے ہیں۔ یہ ضرور ہے کہ UAE، بحرین اور کئی ممالک میں پچھلے دنوں اسرائیل کے ساتھ تعلقات اسٹیبلش کیے ہیں، اور ان ملکوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ جلسے میں کھڑے ہو کے یہ کہیں کہ اگر اسرائیل نے اپنی موجودہ جارحیت غزہ میں ختم نہیں کی
तो हमने जो अपने ताल्लुकात बनाए थे हम उनको मुनक़ता कर सकते हैं, इसका भी इजराइल के ऊपर एक प्रेशर बनेगा। लेकिन सबसे ज़्यादा जरूरत इस बात की है कि इस्लामी मुमालिक अमेरिका पे प्रेशर डालें, क्योंकि अगर इजराइल को कोई भी अपनी पॉलिसी तब्दील करने पर मजबूर कर सकता है वो अमेरिका है। और अमेरिका पे अगर असद उसे इस्तेमाल किया जाए, और बाइडेन साहब कहते भी हैं कि वो ज़्यादा मुतवाज़न पॉलिसी रखेंगे और 2 स्टेट सोल्यूशन के हक में हैं, तो इस वक्त उनके सारा जोर होना चाहिए सिफारती तौर पर भी लीडर से रब्ते होने चाहिए अमेरिका को इस बारे में कुछ बैलेंस पोजीशन लेनी चाहिए। फौरी तौर पर इजरायली जारियत जो हो रही है गाजा में मासूम मारे जा रहे हैं उसको रोका जाए। सही। तो इसके लिए देखिए सुनने में आया है कि मुज़ाकरात हो रहे हैं, कोई सीज फायर होने वाली है। मेरे ख्याल में मिस्र इस सिलसिले में बड़ा फ़ाल है। मेरा अपना अंदाजा है 2-3 दिनों के अंदर मामला दोबारा से जैसे हमेशा की तरह रहता है किस्म की कोई वॉर तो चलेगी लेकिन हॉट वॉर रुक जाएगी। अच्छा, लेकिन शायद साहब इसका आप कह रहे हैं कि सीज फायर हो जाएंगे, मुज़ाकरात हो रहे हैं और इस पर बात हो भी रही है, अगर हो भी जाएगी, अगर एक ऐसा मसला है, इख्तिलाफ है कि जिस पे बार बार वो फिर हो सकता है, इसका तो कोई मुस्तकिल बुनियादों पर हल निकलना चाहिए ना, उसके लिए क्या करने की ज़रूरत है? देखिए यकीनन चाहिए। कश्मीर का भी 70 साल से हम हल के इंतजार में हैं, फ़लस्तीन का तो उससे भी ज़्यादा पुराना मसला हो गया है। लेकिन ये कि बाज़ मसले ऐसे हैं कि वो बग़ैर होने में उनमें बहुत दुश्वारी है। और फ़लस्तीन में भी ये सिचुएशन है कि बिल्कुल मुतज़ाद पोजीशन है, इजराइल की पोजीशन और फ़लस्तीनी और अरबों की पोजीशन बिल्कुल मुतज़ाद हैं। इसमें कोई किसी किस्म का दरमियानी रास्ता निकालना बड़ा मुश्किल है। एक लिहाज से आप मिसाल तो दे सकते हैं कि मिस्र ने इजराइल के साथ अपना झगड़ा खत्म करके मामूलात ताल्लुकात मामूल पे ले लिए, और अगर इजराइल को अगर ये परसुएट किया जाए तो जिसका इजराइल खुद उसका हामी रहा है, मौजूदा प्राइम मिनिस्टर तो इससे हटने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अगर आप रिकॉर्ड देखें इजराइल जो है। और इस इजलास की मेज़बानी सऊदी अरब कर रहा है और आज यही तवक्को की जा रही है कि इस इजलास से कुछ सॉलिड निकल कर आएगा, सीज़ फायर के लिए कुछ ना कुछ करवाया जाएगा। यही मुतालिबा दुनिया भर से सामने आ रहा है। पाकिस्तान में भी मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज हो रहा है और जब तक ये जुल्म बर्बरियत का सिलसिला नहीं रुकेगा, एहतजाज का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। हुकूमत से हमारी यही अपील है कि इस मसले पर जितना हो सके आगे बढ़कर फ़लस्तीनियों का केस लड़ा जाए और उनको आज़ादी दिलाई जाए। मैं अपने तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करूँगी। नाज़रीन मुझे इजाज़त दीजिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।